Down the ages past, Allah sent his messengers to deliver humankind from darkness to light. That's also the ongoing mission of Islamic Research Foundation, or IRF, spreading the truth of Allah's final message to mankind. Founded in 1991, IRF today offers some of the best services and facilities in the world for presenting an understanding of Islam in an objective and scientific way. Its programs are primarily focused on correcting misconceptions and promoting understanding of Islam. IRF also imparts Dawah training to Da'is to aptly convey the message of Islam. Dr. Zakir Naik, President of IRF, reaching out across countries worldwide, from America to Europe to Africa to Asia to Australia, strives to clarify Islamic viewpoints. He dispels the many media myths and anti-Islamic prejudices propagated the world over by anti-Islamic forces. IRF today is creating a change in the hearts and minds of millions of Muslims and non-Muslims worldwide towards a proper understanding and respect for Islam. Have a question or doubt about Islam and its teachings? Now you know, one of the best resource centers to get convincing answers from is Islamic Research Foundation, Mumbai, India. For more information, log on to our website www.irf.net. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں منظور شیخ آپ سے مخاطب ہوں پروگرام کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوتا ہے قاری ریحان غالب آپ کے سامنے تلاوت فرمائیں گے قاری ریحان غالب السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إن إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة
فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِنْ يَقُولُوا تَسْمَعْ لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون
ابھی آپ قاری ریحان غالب سے سورہ منافقون سورہ نمبر 63 جو 11 آیات پر مشتمل ہیں ان 11 آیتوں کا آپ نے یہاں پر قرأت سنی. ترجمہ یوں ہے: اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب یہ منافق تمہارے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ یقیناً اللہ کے رسول ہیں. ہاں، اللہ جانتا ہے کہ تم ضرور اس کے رسول ہو، مگر اللہ گواہی دیتا ہے کہ یہ منافق قطعی جھوٹے ہیں. انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا رکھا ہے، اور اس طرح یہ اللہ کے راستے سے خود رکتے اور دنیا کو روکتے ہیں. کیسی بری حرکتیں ہیں جو یہ لوگ کر رہے ہیں. یہ سب کچھ اس وجہ سے ہے کہ ان لوگوں نے ایمان لا کر پھر کفر کیا، اس لیے ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی. اب یہ کچھ نہیں سمجھتے. انہیں دیکھو تو ظاہری طور پر تمہیں بڑے شاندار نظر آئیں، بولے تو تم ان کی باتیں سنتے رہ جاؤ، مگر اصل میں یہ گویا لکڑی کے کندے ہیں جو دیوار کے ساتھ چن کر رکھ دیے گئے ہیں. ہر زور کی آواز کو اپنے خلاف سمجھتے ہیں. یہ پکے دشمن ہیں، ان سے بچ کر رہو. اللہ کی مار ان پر، یہ کدھر الٹے پھرائے جا رہے ہیں. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آؤ تاکہ اللہ کا رسول تمہارے لیے مغفرت کی دعا کرے، تو سر جھٹکتے ہیں. اور تم دیکھتے ہو کہ وہ بڑے گھمن کے ساتھ آنے سے رکتے ہیں. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم چاہے ان کے لیے مغفرت کی دعا کرو یا نہ کرو، ان کے لیے یکساں ہے، اللہ ہرگز انہیں معاف نہ کرے گا.
اللہ فاسق لوگوں کو ہرگز ہدایت نہیں دیتا۔ یہ وہی لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں پر خرچ کرنا بند کر دو تاکہ یہ منتشر ہو جائیں، حالانکہ زمین اور آسمانوں کے خزانوں کا مالک اللہ ہے، مگر یہ منافق سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ ہم مدینہ واپس پہنچ جائیں تو جو عزت والا ہے وہ ذلیل کو وہاں سے نکال باہر کرے گا، حالانکہ عزت تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور مومنین کے لیے ہے، مگر یہ منافق جانتے نہیں ہیں۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تم کو اللہ کی یاد سے غافل نہ کر دیں۔ جو لوگ ایسا کریں وہی خسارے میں رہنے والے ہیں۔ جو رزق ہم نے تمہیں دیا ہے اس میں سے خرچ کرو قبل اس کے کہ تم میں سے کسی کی موت کا وقت آ جائے اور اس وقت وہ کہے کہ اے میرے رب، کیوں نہ تو نے مجھے تھوڑی سی مہلت اور دے دی کہ میں صدقہ دیتا اور سہلے لوگوں میں شامل ہو جاتا۔ حالانکہ جب کسی کی مہلت عمل پوری ہونے کا وقت آ جاتا ہے تو اللہ کسی شخص کو ہرگز مہلت نہیں دیتا، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے باخبر ہے۔ یہ تھی سورہ منافقون کی آیات، جن کا ترجمہ میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ خواتین و حضرات، 10 روزہ پروگرام کا یہ آخری مرحلہ ہے، یہ کہتے ہوئے دکھ بھی ہوتا ہے۔ گزشتہ 10 دنوں سے جو بابرکت مجلسیں یہاں قائم ہوتی آئی ہیں اور جس انہماک اور غور سے آپ لوگ سنتے رہے ہیں، تعاون کرتے رہے ہیں، آپ کا یہ عمل لائق تحسین ہے۔ میں اسلامک ریسرچ فاؤنڈیشن کی جانب سے آپ تمام خواتین و حضرات کا استقبال کرتا ہوں۔ آج ڈاکٹر اسرار احمد کا اہلیہ نے بمبئی کے لیے الوداعی خطبہ ہے۔ اس الوداعی خطبے کا عنوان ہے نفاق کی حقیقت، ایک اہم موضوع جو ہم مسلمانوں کے لیے نجات کے لیے جاننا بہت ضروری ہے، جس کے بارے میں صرف دو ہی باتیں بتا کر ڈاکٹر صاحب سے کہوں گا کہ سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ منافقین وہ ہیں اور ان کی سزا یہ ہے کہ وہ ہمیشہ جہنم کے نچلے درجے میں ہوں گے، اور ایک جگہ تو یہ وعید آئی ہے اللہ کی طرف سے کہ منافقین سے دوستی بھی مت کرو۔ تو آئیے آج اس اہم موضوع پر، نفاق کی حقیقت پر، ڈاکٹر صاحب کی ایک عالمانہ گفتگو ہم سننے کے لیے بیتاب ہیں۔ میں ڈاکٹر صاحب سے مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ وہ نفاق کی حقیقت کے موضوع پر ہم سے خطاب کریں۔ ڈاکٹر اسرار احمد۔ الحمد للہ وکفا والصلاة والسلام علی عباده الذین اصطفا، خصوصا علی افضلہم وخاتم النبیین محمد الامین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، فقد قال اللہ تبارک و تعالی كما ورد في سورة النساء، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار، وقال عز وجل كما ورد في سورة التوبة، سواء عليهم استغفرت لهم ام لم تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم، صدق الله العظيم۔
رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمین یا رب العالمین. نفاق کی حقیقت کے ضمن میں سب سے پہلے ایک لغوی بحث ہو جائے کہ یہ لفظ بنا کہاں سے ہے، اس کی روٹ کیا ہے، اس کی اصل کیا ہے. نفقن کہتے ہیں عربی زبان میں سرنگ کو. سرنگیں پچھلے زمانے میں بنائی جاتی تھیں. ایک شہر ہے، بہت بڑا قلعہ ہے، اس کے گرد فصیل ہے، پھر اس میں بادشاہ کا یا گورنر کا محل ہے. اب اگر کوئی غنیم حملہ کرتا ہے، وہ فصیل کے اندر بھی دراڑے ڈال کر شہر میں داخل ہو گیا اور اب وہ محل کی طرف آگے بڑھ رہا ہے، تو اس بادشاہ کے لیے یا اس گورنر کے لیے اب بچاؤ کا راستہ کون سا ہے؟ سرنگیں کھدی ہوتی تھی جو محل سے شروع ہو کر زیر زمین چلتے چلتے باہر جا کر کہیں 2-3 میل کے فاصلے پر کھلتی تھی. یہ تحفظ کا ذریعہ تھا کہ جب یہ معلوم ہو کہ ہمارے ڈیفنسز شیٹر ہو گئے ہیں، اب جان بچانے کے لیے ظاہر بات ہے دروازے کی طرف تو نہیں جا سکتے، ادھر تو غنیم کا قبضہ ہے، تو یہ زیر زمین سرنگ کے ذریعے سے پھر بھاگ کر جان بچائی جاتی تھی. گویا کہ اس میں اصلاً تحفظ ذات پیش نظر تھا. اسی طرح نافقہ کہتے تھے عربی زبان میں گوہ کے بل کو. گوہ ایک جانور ہے جو زمین کے اندر بھٹ بناتا ہے، اور اس بھٹ کے دو راستے رکھتا ہے، ایک ادھر سے ایک ادھر سے. اس کا شکار اہل عرب کرتے تھے شکاری کتوں سے. اب اگر کسی کتے نے ادھر سے داخل ہونے کی کوشش کی تو گوہ دوسرے دروازے سے نکل کر بھاگ جاتا تھا، اگر ادھر سے آیا تو اس دروازے سے نکل کر بھاگ جاتا تھا. تو اس اعتبار سے تحفظ ذات جو ہے وہ اصل میں ان دونوں الفاظ کے اندر جو اس کی بنیادی روح ہے وہ اس میں مثمر ہے. اسی لیے ایسے انسان کو منافق کہا جاتا ہے، دو موہ کہ ان سے ملتا ہے تو کچھ اور کہہ رہا ہے، ان سے ملتا ہے تو کچھ اور کہہ رہا ہے، ان کے پاس جاتا ہے تو ان کے ساتھ دوستی گاٹھتا ہے، ان کے مخالفوں کے پاس جاتا ہے تو ان کے ساتھ بھی اپنے گڈ باکس کے اندر رکھنا چاہتا ہے. یہ ہے اصل میں نفاق. اب نفاق کی بہت سی مختلف طرز کی تقسیمیں کی گئی ہیں نفاق کی حقیقت کو سمجھانے کے لیے. ایک ہے عقیدے کا نفاق، انسان جان بوجھ کر دھوکہ دے رہا ہو اپنے بچاؤ کے لیے. ایک ہے عمل کا نفاق، اگرچہ دل کے اندر اس کا کوئی ارادہ ایسا نہ ہو لیکن پھر بھی اس کے عمل کے اندر دو عملی پائی جاتی ہے. میں نے اسے ذرا مختلف انداز میں تقسیم کیا ہے. ایک ہے شعوری نفاق، جبکہ منافق کو معلوم ہوتا ہے کہ میں منافق ہوں، میں مسلمان نہیں ہوں، مومن نہیں ہوں. اور ایک غیر شعوری نفاق ہوتا ہے جس میں منافق اپنے آپ کو مسلمان سمجھتا ہے، وہ دوسروں کو سمجھتا ہے کہ وہ غلط راستے پر جا رہے ہیں، میں تو مسلمان ہوں اور میں تو صاحب ایمان ہوں، اور حقیقت میں وہ منافق ہے. تو ایک شعوری نفاق ہے اور ایک غیر شعوری نفاق ہے. اس شعوری نفاق کے لیے دو مثالیں میں آپ کو دے سکتا ہوں. ایک تو خود قرآن مجید نے سورہ آل عمران میں یہودیوں کی ایک سازش کا تذکرہ ہوا،
انہوں نے جب دیکھا کہ جو شخص مسلمان ہو جاتا ہے پھر چاہے کتنی ہی تکلیفیں آ جائیں وہ واپس نہیں آتا، اس سے ایک ساکھ قائم ہو گئی تھی اسلام اور ایمان کی۔ یہ کوئی ایسی شے ہے جو انسان کو اتنا گہرا اطمینان، اتنی گہری خوشی عطا کرتی ہے کہ پھر وہ اسی کا ہو رہتا ہے، اسے کسی طرح بھی، کسی ترتیب سے، کسی ترکیب سے واپس کلیم نہیں کیا جا سکتا۔ تو اس ساکھ کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے سازش کی۔ وَقَالَ طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ آمنوا بالذی انزل علی الذین آمنوا وجہ النہار وکفروا آخرہ لعلہم یرجعون۔ اہل کتاب کے ایک گروہ نے یہ سازش کی کہ ایسا کرو، جو چیز اہل ایمان پر نازل کی گئی ہے یعنی قرآن مجید، اس پر ایمان کا اعلان کر دو صبح کے وقت۔ اب اس خاکے میں میں ذرا رنگ بھر رہا ہوں، صبح کو ایمان کا اعلان کیا اور اکثر وقت اب دن کا حضور کی صحبت میں گزار رہے ہیں، بڑے ادب کے ساتھ پوز کر رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہو گئے، مومن ہو گئے۔ حضور بھی تواضع تو آپ کے مزاج میں تھا ہی، خاص طور پر نو مسلم لوگ اور یہودی مسلمان ہو گئے ہو تو حضور کی نگاہ میں ان کی قدر ہوتی تھی۔ شام کو انہوں نے اعلان کر دیا، جی ہم نے دیکھ لیا، جا کے قریب جا کر دیکھ لیا، کچھ نہیں، یہ تو سب دور کے ڈھول سوانے ہیں، ہم تو واپس جا رہے ہیں، یہودی ہو رہے ہیں۔ وقالت طائفۃ من اہل الکتاب آمنوا بالذی انزل علی الذین آمنوا وجہ النہار، صبح کے وقت ایمان کا اعلان کرو، وکفروا آخرہ، اور دن کے آخر میں شام کو رات کو تم لوٹ آؤ، کفر کرو۔ لعلہم یرجعون، اس سے توقع ہے کہ ان میں سے بھی کچھ لوگ ٹوٹیں گے، سوچیں گے نا، سادہ دل لوگ سوچیں گے بھائی بڑے عالم لوگ تھے یہ یہود کے، اور بڑے خلوص کے ساتھ آئے تھے اور سارا دن بڑے ادب کے ساتھ حضور کی صحبت میں رہے ہیں، تو یہ جو اب واپس پھر گئے تو کچھ نہ کچھ تو دیکھا ہوگا نا انہوں نے، تو ڈگمگانے کا معاملہ، چونکہ وہاں کمزور ایمان والے موجود تھے مدینہ منورہ میں، منافق نہیں تھے، کمزور ایمان والے، اس کی وجہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں اپنے خطاب میں کہ مکے میں تو یہ ہوتا تھا وہی شخص ایمان کا اعلان کرتا تھا جس کے دل میں یقین آخری درجے کا پیدا ہو چکا ہوتا تھا، اسے معلوم تھا کہ جیسے ہی میں کہوں گا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ مجھے مار پڑنی شروع ہو جائے گی، گھر والوں کی طرف سے مخالفت ہوگی، سب دوستوں سے مخالفت ہوگی، سب سے کٹنا پڑے گا، سب کو چھوڑنا پڑے گا، ہو سکتا ہے مار پڑے۔ لہذا جس شخص کے دل میں پختہ یقین پیدا ہو جاتا تھا وہی جرت کرتا تھا زبان سے کلمہ شہادت ادا کرنے کی۔ مدینہ کا معاملہ مختلف تھا، اوس اور خزرج کے جو قبائل تھے عرب، اصل عرب جو یمن سے آ کر یہاں آباد ہوئے تھے، جب وہاں بند ٹوٹا تھا اور پورا ملک تباہ ہو گیا تھا تو اس کے بعد جو لوگ وہاں سے نکلے عرب قبائل، وہ کچھ مدینے میں آ گئے، کچھ اور شام کی طرف چلے گئے، کچھ عراق کی طرف چلے گئے، تو یہ اوس اور خزرج کے دو قبیلے جو ہیں مدینے میں آباد ہوئے۔ ان کے جو بڑے بڑے سردار تھے وہ سب ایمان لے آئے، تو اب پورے قبیلے نے کہا ٹھیک ہے اپنے سرداروں کی پیروی میں ایمان لے آئے، نہ انہیں کوئی کوفت اٹھانی پڑی، نہ کوئی تکلیف اٹھانی پڑی، نہ گھر والوں کو چھوڑنا پڑا، کچھ بھی نہیں، کوئی قیمت دینی نہیں پڑی، حالات کس قدر مختلف تھے، لہذا ان میں پکے بھی تھے تو کچے بھی تھے، پختہ ایمان والے بھی تھے تو ذرا کمزور ایمان والے بھی تھے، اور ایسے کمزور ایمان والوں کے دلوں میں یہ وسوسہ اندازی کرنا بہت آسان تھا۔ جیسے میں نے آپ سے عرض کیا تھا تحویل قبلہ پر یہودیوں نے شور مچا دیا تھا، اور بہت سے اہل ایمان جو ہے ان کے دلوں میں بھی وسوسہ پیدا ہو گیا تھا، یہودیوں نے کہا یہ کیسا رسول ہے، کیسا نبی ہے، اس کا قبلہ ہی معین نہیں، پہلے یہ شمال کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہا تھا، اب یہ جنوب کی طرف رخ کر لیا ہے، تو قبلہ ہی جس کا معین نہ ہو وہ کہاں کا رسول، کہاں کا نبی۔
تو کچھ کمزور ایمان والے لوگ بھی ان کے پروپیگنڈے سے متاثر ہو گئے، چاہے زبان سے کچھ نہیں کہا، یہ دل کے اندر تو ایک وسوسہ پیدا ہو گیا نا. اسی لیے بڑی لمبی بحث آئی ہے، سورہ بقرہ کا 17واں رکوع، 18واں رکوع، 2 رکوع پورے اسی مضمون پر ہیں، اور پھر 2 رکوع پہلے 14ویں رکوع میں فرمایا گیا ہے للہ المشرق والمغرب فأینما تولوا فثم وجه اللہ، اور پھر 2 رکوع آگے جا کر کہا گیا لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب، اصل نیکی یہ نہیں ہے. اسی طریقے سے اس ترکیب سے ان کے پیش نظر یہ تھا کہ کچھ نہ کچھ تو لوگ ڈول جائیں گے نا، کچھ نہ کچھ لوگوں کے دلوں کے اندر تو یہ احساس ہوگا بھائی یہ لوگ آئے تھے بڑی شرافت کے ساتھ، اور یہ لوگ یہود کے علماء میں سے ہیں، یہ ایمان لائے اور یہ کس قدر ادب کے ساتھ حضور کی صحبت میں رہے، اب شام کو انہوں نے جو کفر کا اعلان کیا واپس ہم تو یہودیت کی طرف جا رہے ہیں، آخر کچھ تو ہوگا نا جو انہوں نے دیکھا ہوگا. اب یہ نوٹ کر لیجئے کہ یہ لوگ جو چند گھنٹے ایمان میں رہے، مسلم تو مان لیا گیا انہیں، تو انہوں نے کلمہ شہادت ادا کیا ہے، لیکن ظاہر بات ہے انہیں معلوم تھا کہ ہم ایمان نہیں لائے ہیں، ہم مسلمان نہیں ہوئے ہیں. They knew it. کہ یہ تو ہمارا فراڈ ہے، یہ تو ہماری ایک تدبیر ہے تاکہ مسلمانوں کو ہلائیں. اسی طرح کی ایک مثال ہو سکتی ہے، اور ایسا واقعہ ہوا بھی ہے پاکستان میں، کوئی غیر ملکی جاسوس آتا ہے، وہ ختنہ بھی کرا کے آتا ہے، داڑھی رکھ کر آتا ہے، نماز یاد کر کے آتا ہے، اور وہ آ کر کسی بارڈر کے قریب کسی گاؤں میں امام بن جاتا ہے مسجد کا، یہ میں خدمت کرنا چاہتا ہوں اسلام کی، میں آپ سے کوئی تنخواہ بھی نہیں لوں گا، بس اسلام کی خدمت پیش نظر ہے. اور اکثر پاکستان میں جو مساجد کے ائمہ ہوتے ہیں وہ آتے ہیں، یہ جو علاقہ ہے پہاڑی علاقہ کوہستان کا، NWFB کا، یہاں سے آتے ہیں لوگ، وہاں پر یہ ابتدائی تعلیم جو ہے ناظرہ قرآن، حفظ قرآن، اس کا بہت چرچا ہے پٹھانوں کے ریجن میں، تو اکثر و بیشتر لوگ باہری سے آئے ہوئے ہوتے ہیں، ان کا یہ بھی کوئی انہیں میں سے ہوگا. اب وہ وہاں پر ایک جاسوس کی حیثیت سے رہا اور کئی سال مسجد کا امام بنا رہا، اور چھپا ہوا اس کے پاس جو ہے ٹرانسمیٹر اس کے حجرے میں موجود تھا، وہ اطلاعات دے رہا تھا. ظاہر ہے اسے معلوم ہے میں اسلام نہیں لایا، میں ایمان نہیں لایا، میں تو صرف جاسوسی کے مقصد کے لیے مسلمان بنا ہوں. تو یہ ہے شعوری نفاق، جس کو کہ انسان جانتا ہے، خود متنبہ ہے کہ میں نہ مومن ہوں نہ مسلم ہوں، میں منافق ہوں. اس کے برعکس دور نبوت کے دوران ہم جتنا نفاق دیکھتے ہیں وہ غیر شعوری نفاق تھا اکثر و بیشتر. اس کا پس منظر کیا ہے؟ ایک شخص تک اسلام کی دعوت پہنچی، اس کے دل نے گواہی دی ہاں یہ حق ہے، اس کی فطرت کے اندر طرف کشش پیدا ہو گئی، یا پورا قبیلہ ایمان لے آیا، وہ بھی ایمان لے آیا، وہ دھوکہ دینے کی نیت نہیں تھی، منافق نہیں تھا، ایمان لایا تھا. لیکن اب مختلف قسم کے لوگ ہیں، کچھ لوگ تو وہ ہوتے ہیں جو کسی شے کو اختیار کرتے ہیں تو ہر چے باد آباد، اب جو ہو سو ہو، ماں کشتی درا بنداختیم، اب ہم نے اپنی کشتی جو ہے سمندر میں ڈال دی ہے، اب جو ہو سو ہو، کشتی تیرے گی تو ہم بھی تیریں گے، ڈوبے گی تو ہم بھی ڈوبیں گے، تیار ہیں ہم اس کے لیے. جیسے طارق بن زیاد نے کشتیاں جلا دی تھی، جب کشتیاں جلا دی لوگوں نے کہا یہ تم نے کیا کیا، واپسی کا راستہ ہی ختم کر دیا. انہوں نے کہا میں یہی چاہتا ہوں تمہارے دل میں خیال تک نہ رہے کہ واپس جا سکتے ہیں ہم. طارق جبر کنارہ اندلس سفینہ سوخت، جن جہازوں میں سوار ہو کر سمندر کراس کیا تھا جبل الطارق پہ، وہاں اترنے کے بعد انہیں آگ لگوا دی، کسی کو خیال ہی نہ رہے کہ یہاں سے بھاگ کر واپس جانے کی ہمارے پاس کوئی سبیل ہے. ہر چے باد آباد، ماں کشتی درا بند آختے، اب جو بھی ہو سو ہو. لیکن ایک کمزور لوگ بھی ہوتے ان کا نقشہ سورہ حج میں کھینچا گیا ہے،
ومن الناس من يعبد الله على حرف. کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اللہ کی عبادت کرنا چاہتے ہیں کنارے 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 کے ڈیپ واٹر میں نہیں جانا چاہتے, رسک نہیں لینا چاہتے, کنارے کنارے. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَىٰ حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ, اگر خیر ہے, خیریت ہے, مال غنیمت میں سے مل رہا ہے اور کوئی آپ کے لیے آزمائش نہیں آ رہی ہے تو بڑے مطمئن ہیں, اپنے اسلام کا بڑھ چڑھ کر دعویٰ کر رہے ہیں. صادق الایمان لوگوں سے بھی بڑھ چڑھ کر, جیسے کہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ حجرات میں, اَتُعَلِّمُونَ اللَّهَ بِدِينِكُمْ, کیا تم اللہ کو اپنا دین جتلانا چاہتے ہو؟ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. میں نے اس وقت آپ کو بتایا تھا ہریانے کی زبان کا ایک محاورہ, تھوتھا چنا باجے گھنا, وہ چنا جس کو اندر سے کیڑا کھا چکا ہو, اوپر جو چھلکا تو ہے اندر کچھ نہیں ہے, اس میں آواز زیادہ ہوتی ہے, کھنکتا ہے, جیسے خالی برتن کھنکتا ہے ایسے ہی وہ لوگ کہ جن کے اندر ایمان نہیں تھا وہ زیادہ کھنکتے تھے, زیادہ جو ہے اپنا احسان جتاتے تھے, ہم تو لڑے بھڑے بغیر ایمان لے آئے. تو یہی حال المنافقین کا تھا. جب ان کے سامنے اب تقاضے آئے, مطالبے آئے, اچھا بھائی ایمان لائے ہو تو اب نکلو اللہ کی راہ میں, جان ہتھیلی پر رکھو, آؤ, قتال کا مرحلہ شروع ہو چکا ہے. اب یہ ذرا پیچھے کو ہٹتے تھے, اسے ارتداد کہتے ہیں. ارتداد ایک تو یہ ہے کہ کھلم کھلا کوئی شخص اسلام کو چھوڑ کر مرتد ہو گیا, عیسائی ہو گیا یا کچھ اور ہو گیا, مرتد. ایک ارتداد ہے پیچھے پسپائی اختیار کرنا, قدم بہ قدم قدم بہ قدم پیچھے ہٹنا. یا اگر وقت آیا ہے کہ حضور نے کہا بھائی اب ایک ایسی ضرورت ہے اور ایسی مہم درپیش ہے جس کے لیے مال کی ضرورت ہے, تو آؤ اب انفاق کرو, خرچ کرو اللہ کی راہ میں. ان دونوں سے ان کی جان جاتی تھی. اب اگر تو ان میں صرف ضعف ایمان تھا, ایمان کی کمزوری تھی, تو اگر تقصیر ہو جاتی تھی, کوتاہی ہوتی تھی, تو وہ اس کا اعتراف کرتے تھے اور حضور کے پاس آ کر کہتے تھے حضور ہم سے غلطی ہو گئی, ہم نہیں جا سکے آپ کے ساتھ مہم پر, آپ ہمارے لیے استغفار کریں اللہ سے. جب تک تو یہ صورت تھی تو اسے نفاق نہیں کہا جا سکتا, اعتراف ہو اور استغفار اللہ سے بھی کیا جائے, پروردگار معاف فرما دے مجھ سے کوتاہی ہوئی ہے, اور اے نبی آپ بھی میرے لیے استغفار کریں تاکہ اللہ تعالیٰ جو ہے مجھے معاف کر دے, تو ضعف ایمان تو ہے, نفاق نہیں ہے. قرآن مجید نے ضعف ایمان کو تعبیر کیا ہے مرض فی قلوبہم, مرض فزادہم اللہ مرضا, ان کے دلوں میں ایک روگ ہے تو اللہ نے اس روگ کو بڑھا دیا ہے. اللہ کا قانون یہ ہے کہ آپ ہدایت کے راستے پر چلنا چاہیں ہدایت کا راستہ کھولتا چلا جائے گا اور ہمت آپ کو دیتا رہے گا, بڑھتے جاؤ بڑھتے جاؤ بڑھتے جاؤ. غلط راستے پہ جانا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ وہ کھول دے گا, بے حیائی کے راستے پر جانا چاہتے ہیں تو پہلے برقع اترے گا, پھر سر پر سے چادر اور دوپٹہ اترے گا, پھر آپ کے بازو جو ہے سلیو لیس ہو جائیں گے, ہوتے ہوتے کہاں تک آپ پہنچ جائیں گے اب نہیں کہہ سکتے. مگر ابھی عورت کہاں پہنچ گئی ہے, بالکل لباس سے باہر آنا چاہتی ہے, لباس کو تو برداشت کرنا نہیں چاہتی اپنے بدن کے اوپر. بہرحال نیکی کی راستہ اختیار کرو گے فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى, بدی کا راستہ اختیار کرو گے فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. اور اگر آپ نے ایک روگ جو ہے اپنے دل میں, مال اور جان کی محبت جو ہے اتنی ہے کہ آپ کو اللہ کی راہ میں آگے بڑھنے نہیں دے رہی, جہاد فی سبیل اللہ کے لیے جان اور مال خرچ کرنے کی اجازت نہیں دے رہی, قتال فی سبیل اللہ کے لیے میدان میں آنے کی اجازت نہیں دے رہی, تو آپ کے دلوں میں ایک روگ ہے, ایک مرض ہے, ایک بیماری ہے, اور اللہ پھر اسی پر آپ کو چھوڑ دیتا ہے, ٹھیک ہے اس بیماری کے اندر مبتلا رہو.
لیکن یہ ضعف ایمان جو ہے اسے نفاق نہیں کہیں گے، جب تک اعتراف تقصیر ہے اور استغفار ہے اللہ سے اور رسول کے پاس آ کر بھی معافی طلب کی جا رہی ہے اور ان سے بھی درخواست ہو رہی ہے کہ آپ بھی ہمارے لیے اللہ سے دعا کریں، استغفار فرمائیں تاکہ اللہ ہمیں بخش دے. لیکن اگلا مرحلہ آتا ہے کہ جھوٹے بہانے شروع کر دیتے. کب تک ہم اپنا اعتراف تقصیر کرتے رہیں گے؟ ہماری حیثیت کیا رہ جائے گی؟ ہماری عزت کیا رہ جائے گی؟ اب وہ کہیں گے حضور میری تو بیوی شدید بیمار ہے، کوئی دیکھ بھال کرنے والا نہیں ہے، میں جہاد میں نہیں جا سکتا، مجھے اجازت دے دیجیے. اور حضور یہ جاننے کے باوجود کہ یہ شخص جھوٹ بول رہا ہے، آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے جائیے، آپ کی مروت کے یہ خلاف تھا، شرافت اور مروت کہ کہیں تم جھوٹ بول رہے ہو، نہیں ٹھیک ہے جائیے آپ ایگزمپٹڈ. اب یہ جھوٹ جب شروع ہوا تو نفاق کی پہلی سٹیج آ گئی. جیسے ٹوبرکلوسس کی تین سٹیجز پہلے زمانے میں ہوتی تھی، فرسٹ سٹیج، سیکنڈ سٹیج، تھرڈ سٹیج. تھرڈ سٹیج پر آنے کے بعد مرض لا علاج ہوتا تھا، اب تو خیر ٹھیک ہے دوائیاں بہت سی ایجاد ہو گئی ہیں، لیکن تھرڈ سٹیج پہ پہنچ کر پھر پچھلے زمانے میں کوئی توقع نہیں ہوتی تھی کہ اب دوبارہ صحت یاب ہو سکتا ہے. پہلی سٹیج اور سیکنڈ سٹیج میں اگر کچھ علاج ہو جائے تو بچنے کی توقع ہے. تو پہلی سٹیج یہ کہ جھوٹے بہانے بنانے شروع کیے. اس آیت کا ترجمہ رہ گیا، میں سورہ حج کا جو بیان کر رہا تھا، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ، لوگوں میں سے وہ بھی ہیں جو اللہ کی اطاعت اور بندگی کرنا چاہتے ہیں، پرستش کرنا چاہتے ہیں، لیکن کنارے کنارے، بچ کر بچ کر. فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ، اگر خیر ہے، خیریت ہے، مال غنیمت بھی مل رہا ہے تو پھر مطمئن ہے. وَإِنْ أَصَابَتْهُ الْفِتْنَةُ انْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ، اگر کوئی فتنہ آ گیا، آزمائش آ گئی، کوئی امتحان آ گیا تو اوندھے منہ گر پڑتے ہیں، یہ خسارہ ہے دنیا اور آخرت دونوں کا. سورہ حج کے بارے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ عام خیال تو یہ کہ یہ مدنی ہے، مدنی نہیں، یہ مکی ہے، لیکن مکی دور کے بالکل آخری زمانے کی صورتوں میں سے. مکی دور میں، مکی قرآن میں دو تہائی قرآن ہے مکی، جو مکے میں نازل ہوا، اس میں صرف ایک مقام پر نفاق کا ذکر آیا ہے، سورہ عنکبوت میں بس. اور اس وقت کیا ہو رہا تھا؟ بڑی شدید جو آزمائشیں ہو رہی تھیں صحابہ کرام کو، اور ان میں سے کچھ حضرات حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے، حضور اب ہمارے لیے یہ امتحانات ناقابل برداشت ہو رہے ہیں، الا تدعو لنا، آپ اللہ سے ہمارے لیے دعا نہیں کرتے کہ اللہ کی نصرت خصوصی آ جائے؟ حضرت خباب بن الارت نے اپنے کمر سے کرتا اٹھا کر دیکھا، حضور دیکھیے میری پوری کمر جلی ہوئی ہے، مجھے دہکتے ہوئے انگاروں پر لٹایا گیا ہے، میری کمر کی کھلڑی، کھال، یہ جلی ہے، اور پھر پیٹھ پر چربی ہوتی ہے، وہ پگھلی ہے، تو اس سے وہ انگارے جو ہیں وہ ٹھنڈے پڑے. حضور نے جواب دیا، خدا کی قسم تم جلدی مچا رہے ہو، تم سے پہلے تو امتوں کے ساتھ ایسا بھی ہوا جو ایمان والے تھے کہ انہیں زندہ آگ میں جلا دیا گیا، یا ان کو زمین میں گاڑ کر آدھا دھڑ زمین میں گڑا ہوا ہے اور اوپر سر کے اوپر آری رکھ کے چیرنا شروع کیا، دو حصوں میں بانٹ دیا، یہ بھی ہوا ہے. اور لوہے کے کنگھوں سے ان کے جسم سے، ہڈیوں پر سے گوشت کھرچ دیا گیا، لیکن وہ پھر بھی ثابت قدم رہے. تم ابھی سے گھبرا گئے؟ اس وقت سورہ عنکبوت بھی نازل ہوئی، الف لام میم، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے یہ سمجھا تھا کہ وہ بچ جائیں گے، چھوٹ جائیں گے صرف یہ کہنے پر کہ ہم ایمان لے آئے اور انہیں آزمایا نہ جائے گا؟ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، ہم نے جو بھی ان سے پہلے اس راستے پر آئے انہیں آزمایا، خوب آزمایا. فَلَيَعْلَمَنَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، اللہ لازماً ظاہر کر دے گا کون سچے ہیں اپنے دعوی ایمان میں اور کون جھوٹے ہیں، جھوٹ موٹ کا دعویٰ کر رہے ہیں. اور آگے چل کر اسی رکوع میں فرمایا،
وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ، اور اللہ تعالیٰ کھول دے گا کون ہے صاحب ایمان اور کون منافق ہے۔ بس یہ ایک لفظ ہے پورے مکی قرآن میں۔ یہ مرض اصل میں ظاہر ہوا ہے مدینے میں آ کر۔ اچھا، پہلی سٹیج تو یہ ہوئی کہ جھوٹے بہانے بنانے شروع کیے، اس کے بعد محسوس ہوا کہ ہم جب جھوٹے بہانے بناتے ہیں تو لوگ زیر لب مسکراتے ہیں کہ یہ تو ان کی عادت ہی ہے جھوٹے بہانے بنانا۔ اب انہوں نے سہارا لیا قسموں کا، خدا کی قسم، واللہ ہے، تاللہ ہے، اللہ جانتا ہے، اللہ گواہ ہے کہ میری یہ مجبوری ہے، میری یہ مشکل ہے، میرا یہ مسئلہ ہے، میں نہیں نکل سکتا اللہ کی راہ میں۔ اب یہ اصل میں ٹی بی کا مرض، نفاق کا مرض اب دوسری سٹیج میں داخل ہو گیا۔ کچھ آگے بڑھ کر یہ ہوتا تھا کہ ایک دشمنی سی پیدا ہو جاتی تھی دل میں حضور کے خلاف اور صادق الایمان مسلمانوں کے خلاف کہ یہ انہوں نے ہمیں مشکل میں ڈال دیا ہے۔ ہم ایمان لائے تھے، ہمیں کیا پتا تھا کہ ایمان کے تقاضے یہ ہوں گے، ہم سمجھے تھے بس ایک عقیدہ ہے بدل لیا اللہ اللہ خیر صلاح، یہ تقاضے تو بڑے بھاری ہیں، ان کو پورا کرنا تو آسان نہیں۔ وہ جو اقبال کہتا ہے تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساس میں، جان اور مال بچاؤ نہیں خرچ کرو، آئینہ ٹوٹا ہوا کس کو پسند آتا ہے، اللہ کو تو تمہاری ٹوٹی ہوئی لاش زیادہ پسند ہے بنسبت تمہارے زندہ وجود کے۔ حضرت حمزہ کی لاش جب آئی تھی حضور کی نگاہوں کے سامنے، ناک کٹی ہوئی ہے، کان کٹے ہوئے ہیں، پیٹ چاک کر کے کلیجہ چبایا گیا ہے، اللہ کی نگاہ میں اس کٹے پھٹے جسم کی جو قدر ہوگی اس کا ہم اندازہ نہیں کر سکتے۔ تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں، آئینہ ساز اللہ ہے۔ تو ایک تو دشمنی ہو جاتی تھی رسول سے، اور اس میں ایک خاص واقعہ میں آپ کو بتا دوں، حضور نے مدینہ تشریف آوری کے 6 مہینے کے بعد 7ویں مہینے سے چھوٹے چھوٹے چھاپا بار دستے بھیجنے شروع کر دیے ٹو تھریٹن دی لائف لائن آف مکہ۔ مکے کی جو ساری معیشت تھی وہ تجارت پر تھی، اور اگر آپ تاریخی حیثیت سے جاننا چاہیں کہ یہ لنک بن گئے تھے ٹریڈ بٹوین ایسٹ اینڈ ویسٹ۔ دیکھیے جب تک نہر سوئز نہیں تھی تو مشرق و مغرب کے درمیان سمندری راستہ تو کوئی نہیں تھا، ابھی 1498 جب آئے گا کوئی 1000 برس کے بعد تب وہ راستہ جو ہے ملے گا انسان کو کہ راؤنڈ دی کیپ آف گڈ ہوپ افریقہ کی جنوب تک جا کے پھر جاؤ تو مشرق کا راستہ کھلا ہے۔ تو ہوتا کیا تھا، یورپ سے سامان تجارت آیا اور شام کے ساحل پر اتر گیا، ادھر ایسٹ انڈیز سے جاوا سماٹرا ہندوستان چائنا، ادھر سے مال آیا سمندر کے راستے سے اور یمن کے ساحل پر اتر گیا۔ اینڈ بٹوین دیز ٹو پوائنٹس کیریوانز آف دی قریش دے ور گوئنگ ٹو اینڈ فرو، جنوب میں گئے، سردیوں کے زمانے میں وہ جاتے تھے جنوب میں، گرمی کم ہوتی تھی یمن کی طرف، وہاں سے مال اٹھایا اور چلے اب شام تک پہنچ کر شام کے ساحل پر پہنچا دیا، وہاں سے شام کا ساحل یورپ کا آیا ہوا سامان اٹھایا اور وہ لا کے سیدھا جنوب میں، سیدھا راستہ تھا بالکل سیدھا اسٹریٹ ٹو دی نارتھ، اور وہ جو ہے آ کر یمن پہ اتار دیا، یمن سے پھر مشرقی ممالک کے تاجر وہ خریدیں گے اور لے جائیں گے کشتیوں کے ذریعے سے، شام سے یورپ کے تاجر وہ جو ہے وہ خریدیں گے اور لے جائیں گے۔ تو یہ کنیکشن بن گئے تھے بٹوین دی ٹریڈ بٹوین ایسٹ اینڈ ویسٹ، اور ان کو یہ سہولت حاصل تھی، پروٹیکشن حاصل تھی کہ کوئی بھی قبیلہ عرب کا ان کے کیروان کے اوپر حملہ نہیں کر سکتا تھا، بیکاز دے ور دی کسٹوڈینز آف کعبہ، اور تمام قبیلوں کے بت کعبے میں رکھے ہوئے تھے، ایز اف دے ور ہوسٹیجز ود دیم، کوئی قبیلہ ان کے خلاف جارحیت کرے گا تو وہ اس کے بت کی گردن مروڑ کر باہر پھینکیں گے۔
اس وجہ سے انہیں اس پوری تجارت کے اندر اور ان کی جو مالی حیثیت بہت بہتر تھی قریش کی بقیہ پورے عرب سے، اس کا سبب یہ تھا۔ اب حضور نے کیا کیا، اسے تھریٹن کیا، وی آر ویری مچ ہیئر ناؤ، دس کین بی کالڈ دی اکنامک بلاکیڈ آف مکہ۔ یہ تھا پھر جس کے نتیجے میں، اچھا اس وقت تک قرآن مجید میں قتال کا حکم نہیں آیا تھا، یہ حضور کی اپنی تدبیر تھی، اپنا اجتہاد تھا۔ تو وہ کہتے ہیں دیکھو جی ابھی قرآن میں تو حکم آیا نہیں، یہ تو کچھ ایڈونچرس آدمی معلوم ہوتے ہیں، ایمبیشس آدمی معلوم ہوتے ہیں، انہوں نے ہمیں مصیبت میں ڈال دیا۔ پھر ان کا کہنا یہ تھا کہ بھائی دعوت سے، تبلیغ سے، نصیحت سے، ٹھنڈی ٹھنڈی باتوں سے اپنی بات پھیلاؤ، یہ کیا چھیڑنا قریش کو کہ پھر جنگوں کا آغاز ہو جائے۔ اندر تو تھی اپنی بزدلی، لیکن اس کے اوپر ردے چڑھ رہے تھے فلسفے کے، جیسے ہم کہتے ہیں کہ اگر کسی کو گڑ دے کر مارا جائے تو زہر ضرور دینا ہے۔ تو اس اعتبار سے وہ حضور سے بھی اپنے دل میں عداوت محسوس کرنے لگے، اور یہ جو مسلمان ہیں یہ فینیٹکس، یہ پاگل، یہ جذباتی لوگ، یہ نہ دائیں دیکھتے نہ بائیں دیکھتے ہیں، نہ سامنے کے خطرات نہ پیچھے کے حالات، نہ انہیں اپنے بیوی بچوں کا کوئی خیال ہے، کچھ بھی نہیں، اور یہ فوراً کھڑے ہو جاتے ہیں، چل پڑتے ہیں، فوراً لبیک کہتے ہیں۔ جب یہ لبیک کہتے ہیں تو ہم نمایاں ہو گئے نا، اگر سب بیٹھے رہتے تو ہم بھی انہی میں شامل رہتے۔ اس وجہ سے پھر وہ عداوت کا درجہ ان کے اندر پیدا ہو گیا۔ یہ تھرڈ سٹیج ہے ٹیوبرکلوسس کی، نفاق جب اس درجے کو پہنچ جاتا تھا تو اب اس کے علاج کا کوئی امکان نہیں تھا۔ یہ ہے غیر شعوری نفاق، وہ اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے تھے، مسلح سمجھتے تھے، ساتھی صلی اللہ علیہ وسلم خامخواہ چیلنج کر رہے ہیں قریش کو۔ یہ انداز جیسے کہ سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع میں ہے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ، جب ان سے کہا جاتا تھا دیکھو اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے ایک جمعیت فراہم ہوئی ہے، اس کے امیر محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور اب عالمی اصلاح کا ایک پروگرام پیش نظر ہے، تم اس جماعتی زندگی میں رخنا ڈال رہے ہو تو گویا کہ فساد مچا رہے ہو۔ وہ کہتے ہیں ہم تو جی اصلاح چاہتے ہیں، مصلحین ہیں، یہ فساد تو تم مچا رہے ہو، جنگیں تم نے شروع کر دی ہیں، ہم تو کہتے ہیں کہ صلح کے ساتھ کام کرو اور دعوت و تبلیغ کے ذریعے سے، صرف اس مشنری زیل کے ذریعے سے اپنی بات کو پھیلاؤ۔ یہ تھے مدینے کے منافقین۔ اب چند باتیں میں اس نفاق کے ضمن میں اور عرض کر دوں۔ حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نفاق کے بارے میں، ما خافہ الا مومن وما امنہ الا منافق، نفاق کا خوف رہتا ہے صرف صاحب ایمان کو، اور نفاق سے اپنے آپ کو محفوظ سمجھتا ہے صرف منافق۔ صاحب ایمان تو ہمیشہ اس فکر میں رہتے تھے ہم سے کوئی کمزوری ظاہر نہ ہو جائے، مال اور اولاد کی محبت کہیں ہمارے قدم نہ روک لے، کہیں اللہ کے ہاں ہمارا شمار منافقین میں نہ ہو جائے، کوئی چھوٹی سی تقصیر ہو گئی تو وہ بھی انہیں معلوم ہوتا تھا کہ جیسے پہاڑ ان کے سروں پر آ گیا ہے۔ حضور نے فرمایا کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ اگر گناہ کر بیٹھتے ہیں تو ایسے محسوس کرتے ہیں کہ پہاڑ تلے آ گئے، اتنا بوجھ، اتنا احساس کے اوپر ثقل، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ بڑے سے بڑا گناہ کر کے بس اتنا سا احساس ہوتا ہے کہ ناک پر مکھی بیٹھ گئی تھی، ہم نے یوں کیا اڑا دیا، بس اتنا احساس۔ وہ ضمیر نام کی اندر شے وہ بتاتی تو ہے تم نے غلط کام کیا، اس سے زیادہ نہیں، مکھی اڑا دی خلاص۔ تو ما امنہ الا منافقن، نفاق سے اپنے آپ کو محفوظ اور مامون سمجھتا ہے صرف منافق۔ یہ غیر شعوری نفاق ہے نا، وہ نہیں مان جانتا کہ میں منافق ہوں، وہ تو کہتا میں مسلم ہوں، میں محمد کے پیچھے نمازیں پڑھتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، میں روزے رکھتا ہوں، اگرچہ طبیعت تو نہیں چاہتی لیکن کیا کروں، جبرن زکات بھی دے دیتا ہوں،
تاکہ مسلمانوں میں شمار تو رہے، تو وہ تو اپنے آپ کو مسلمان سمجھتا تھا، تھا منافق۔ تو ما آمنہ الا منافق وما خافہ الا مومن، مومن کو خوف رہتا ہے کہ کہیں میں نفاق کی سرحدوں کے اندر داخل نہ ہو جاؤں۔ یہی وجہ، دو واقعے سن لیجئے۔ ایک انصاری صحابی ہے حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ، ایک دفعہ گھر سے نکلے، عجیب کیفیت تاری تھی، نافق حنزلہ نافق حنزلہ نافق حنزلہ نافق حنزلہ، تو منافق ہو گیا، حنزلہ تو منافق ہو گیا، حنزلہ تو منافق ہو گیا، ایک خاص کیفیت کے اندر کہے جا رہے ہیں۔ حضرت ابو بکر مل گئے راستے میں، کیا بات ہے حنزلہ، کیا کہہ رہے ہو، کیوں کہہ رہے ہو؟ کہا کہ میں محسوس کرتا ہوں جب میں حضور کی صحبت میں ہوتا ہوں تو میرے دل کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے، جب میں اپنے گھر بار میں آ گیا تو وہ کیفیت نہیں رہتی، یہی تو نفاق ہے۔ اب اگر حضرت ابو بکر چاہتے تو انہیں سمجھاتے کہ نہیں بھائی یہ نفاق نہیں ہے، لیکن انہوں نے حکمت سے دوسرا راستہ اختیار کیا، بھائی یہ حال تو میرا بھی ہے، حضور کی صحبت میں جب میں ہوتا ہوں تو واقعتاً ایمان کی کیفیت اور بلندی یا ایمان کی گہرائی وہ بالکل کسی اور شان کی ہوتی ہے، اور حضرت ابو بکر تاجر بھی تھے، جب میں اپنی دکان پر آ کر بیٹھتا ہوں تو پھر وہ کیفیت تو نہیں رہتی، تو چلو حضور سے پوچھتے ہیں۔ حضور کے پاس پہنچ گئے، حضور نے ساری بات سن کر کہا کہ حنزلہ یہ نفاق نہیں ہے، جو کیفیت تمہاری میری محفل میں ہوتی ہے یہ ہمیشہ نہیں رہ سکتی، اگر ہمیشہ رہے تو فرشتے تم سے تمہارے بستروں پر مسافہ کریں گے آ کر۔ فإنها یا حنزلۃ ساعۃ فساعۃ، یہ کیفیت تو کبھی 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 محسوس ہوتی ہے، اس طرح کا ایمان، اتنا گہرا ایمان، اتنا یقین والا ایمان، جیسے کہ ایک صحابی سے صبح کو فجر کے بعد حضور نے پوچھا، آپ کا معمول تھا یہ، فجر کے بعد تشریف فرما رہتے تھے، صحابہ ہیں، کچھ سوال جواب ہو رہے ہیں، حضور یہ بھی پوچھتے تھے کسی نے کوئی خواب دیکھا ہے وہ بیان کرے، تو ایک صحابی سے آپ نے پوچھا کیف اصبحت، آج صبح کیسی ہوئی؟ عرض کیا اصبحت مومنا حقا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول مجھے صبح ایک سچے مومن کی صبح نصیب ہوئی۔ اب یہ جواب بڑا غیر معمولی تھا، اصبحت مومنا حقا، آپ نے فرمایا لکل شیء صفت فما صفت ایمانک، ہر شے کی کوئی صفت ہوتی ہے جس کے حوالے سے وہ پہچانی جاتی ہے، تو تم جو دعویٰ ایمان کا کر رہے ہو تو تمہارے ایمان کی صفت کیا ہے، کیفیت کیا ہے؟ جواب دیا کانی انظر الی الجنہ وکانی انظر الی النار، میرے یقین کی کیفیت یہ ہے کہ جیسے کہ میں جہنم کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں اور جنت کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں۔ تو ایمان کی یہ گہرائی بھی ہوتی ہے، جیسے کہ اسی حدیث جبرائیل میں تیسرا سوال یہ تھا اخبرنی عن الاحسان، مجھے بتائیے کہ احسان کیا ہے، روحانیت کا بلند مقام کیا ہے، اسلام کیا ہے جواب دے دیا آپ نے، ایمان کیا ہے جواب دے دیا آپ نے، اب احسان بتائیے کیا ہے؟ فرمایا ان تعبد اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک، تم اللہ کی پرستش اور بندگی ایسے کرو گویا کہ تم اسے دیکھ رہے ہو اپنی آنکھوں سے، اور اگر یہ نہیں تو کم سے کم یہ محسوس ہوتا رہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، استہزاء رہے۔ یہاں چونکہ جو روایت زیادہ مشہور ہے حضرت عمر فاروق سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس میں ہے تعبد اللہ، دوسری روایت میں ان تخش اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک، تمہارے دل میں اللہ کی خشیت اتنی ہو جائے جیسے کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اللہ کے حضور میں حاضر ہو۔ اور ایک میں آیا ہے ان تعمل للہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک، اللہ کے لیے بھاگ دوڑ، محنت، جد و جہد، جہاد، قتال اس کیفیت کے ساتھ کرو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اور ورنہ کم سے کم یہ یقین رہے کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ تو یہ احسان ہے۔ نافق حنزلہ اسی طریقے سے، حضور جب واپس تشریف لا رہے تھے غزوہ تبوک سے تو کچھ منافق مدینے کے،
ایک تنگ گھاٹی میں سے حضور کو گزرنا تھا، راستہ ایسا تھا جس میں ایک ہی اونٹ ایک وقت میں گزر سکتا تھا. انہوں نے اس کے آس پاس جو ہے اپنے آپ کو چھپا لیا، چھپ گئے، اور جب حضور کا اونٹ اس میں سے نکل رہا تھا، حملہ کیا حضور کو قتل کرنے کے لیے. حضرت حذیفہ حضور کے باڈی گارڈ کی حیثیت سے اونٹ کے آگے آگے چل رہے تھے، انہوں نے مقابلہ کر کے سب کو بھگا دیا. انہوں نے ڈھاٹے باندھے ہوئے تھے، منہ چھپائے ہوئے تھے، پھر رات کا وقت تھا. جب وہ بھاگ گئے تو حضور نے فرمایا کہ حذیفہ میں تمہیں بتا دوں یہ کون کون تھے؟ نام لے کر بتا دیا، فلاں ابن فلاں، فلاں ابن فلاں، فلاں ابن فلاں، فلاں ابن فلاں. یہ وحی کے ذریعے سے حضور کو سب کچھ معلوم ہو جاتا تھا. لیکن دیکھنا حذیفہ، یہ کسی کو بتانا نہیں ہے، یہ میرا راز ہے تمہارے پاس کہ میں نے تمہیں منافقین کے نام بتا دیے ہیں کچھ کے. اسی لیے حضرت حذیفہ کو کہا جاتا تھا رضی اللہ تعالی عنہ صاحب و سر النبی، نبی کے ایک راز دان، نبی کے ایک راز کے رکھنے والے حذیفہ. اب ایک مرتبہ حضرت عمر ان سے پوچھتے ہیں، آپ غور کیجئے کہاں عمر، کہاں ان کا مقام، صحابہ میں نمبر دو. انہیں بھی اپنے بارے میں اندیشہ ہے کہیں میں منافق تو نہیں ہو گیا. پوچھتے ان شدوں کا، یا حذیفہ، ان شدوں کا باللہ، میں تمہیں اللہ کی قسم دے کر، واسطہ دے کر تم سے پوچھتا ہوں، کہیں میرا نام تو ان میں نہیں تھا؟ یہ ہے ما خافہ الا مومن وما امنہ الا منافق. یہ جو بیماری ہے، یہ جو روگ ہے، اب یہ جانیے کہ اس کا انجام کیا ہے. اصل میں نے چونکہ کہا بیماری ہے اور میرا بیک گراؤنڈ بھی ہے میڈیکل ایجوکیشن کا، تو ہر مرض کے زمن میں ہمارے ہاں بحثیں ہوتی ہیں ایٹیالوجی کیا ہے، یہ بیماری کیوں آتی ہے. پھر جب بیماری لاحق ہو گئی تو اس کی علامات کیا ہیں، سائنز اینڈ سمپٹمز کیا ہیں، پھر پروگنوسس کیا ہے، کتنی شفا کی امید ہے اور کتنی نہیں ہے، پھر ٹریٹمنٹ کیا ہے. اور ٹریٹمنٹ بھی دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک پریونٹیو اور ایک کیوریٹیو. مرض سے بچا جائے، بچاؤ کی تدابیر، اور اگر مرض کی چھوت لگ گئی ہے تو پھر اس کا علاج. یہ جو منافقین کی بحث ہے اور نفاق کی بحث ہے، یہ بڑی تفصیل سے آئی ہے. سورہ بقرہ میں بھی ہے لیکن وہاں لفظ نفاق استعمال نہیں کیا گیا. رفتہ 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 اس کا جو پردہ چاک کیا گیا، رفتہ رفتہ سورہ بقرہ میں صرف یہ آیا ہے فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا، کچھ سائنز اینڈ سمٹمز بھی آ گئے. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. جب وہ اہل ایمان سے ملتے کہتے ہیں ہم بھی ایمان لے آئے ہیں، ہم بھی صاحب ایمان ہیں، اور جب اپنے ان شیطانوں کے پاس جاتے ہیں، یہودی لیڈروں کے پاس، تو کہتے ہیں جی ہم تو آپ کے ساتھ ہیں، ہم ان سے تو صرف مذاق ہی کر رہے ہیں. اللہ یستازئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون، اصل میں اللہ ان سے مذاق کر رہا ہے اور انہیں ان کی سرکشی کے اندر آگے کھینچتا چلا جا رہا ہے. جیسا کہ میں نے کہا تھا نیکی کا راستہ اختیار کرو گے اللہ اسے کھولتا چلا جائے گا، بدی کا اختیار کرو گے اللہ اس کو کھولتا چلا جائے گا، نفاق کا اختیار کرو گے اللہ اس کو کھولتا چلا جائے گا. تو سورہ بقرہ میں کہیں لفظ منافق یا نفاق نہیں آیا، آل عمران میں ایک جگہ آیا ہے، لیکن سورہ نساء میں بڑی مفصل بحثیں مفصل بحثیں مفصل بحثیں، ان کی علامات، اور سب سے بڑے ان کے تین جو سبب تھے. اللہ کے رسول کی اطاعت بہت بھاری گزرتی تھی. اچھا جی اللہ کا حکم تو ہم مانیں گے، لیکن ان کا کیوں مانیں؟ یہ بھی تو ہماری طرح کے انسان ہیں. اسی لیے انہوں نے کہا تھا قرآن میں تو ابھی حکم آیا نہیں قتال کا، انہوں نے خامخواہ شروع کر دیا. اس پر پھر سورہ محمد نازل ہوئی جس کو سورہ قتال بھی کہتے ہیں، قتال کا حکم آ گیا، اب ان کی زبانیں چپ ہوئیں، اب تو آ گیا، اب کیا کریں. جب وہ صورت اتنی تو قرآن مجید میں اسی صورت میں ہے کہ آپ دیکھتے ہیں منافقین کو کہ اب ان کی آنکھیں ایسی پتھرا رہی ہیں جیسے کہ کوئی مرنے والے شخص کی آنکھیں پتھراتی ہیں، اب تو کوئی رہا ہی نہیں. حضور سورہ نساء میں بہت بحث ہے.
پھر جہاد اور قتال سے بچنے والے وہ منافق ہیں، پھر جو ہجرت نہیں کرتے وہ منافق ہیں، مال و اولاد زیادہ پسند ہے کیسے چھوڑ کر چلے جائیں، اہل و عیال زیادہ محبوب ہے کیسے چھوڑ کر چلے جائیں۔ بہرحال سورہ نساء میں بڑی مفصل بحث میں نے جو آیت تلاوت کی تھی، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، یہ منافق تو آگ کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے۔ اللہ کا غضب اتنا کافروں پر نہیں بھڑکتا جتنا کہ منافقین پر بھڑکتا ہے، اور جتنا کہ ان مسلمانوں پر جو دعوے تو کرتے ہیں ایمان کے اور اللہ کی محبت اور رسول کے عشق کے اور عمل میں زیرو ہیں۔ لما تقولون ما لا تفعلون، کبر مقت عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، اگرچہ منافق نہیں ہیں لیکن بے عملی، اللہ اور اس کے رسول کے احکام سے سرتابی، کہاں اللہ پر ایمان کا دعویٰ، رسول پر ایمان کا دعویٰ، اور کہاں یہ کہ ان کے احکام کو پاؤں تلے رون دینا۔ پھر یہ سورہ مائدہ میں بھی بحثیں آئی ہیں، لیکن یہ بحثیں سورہ نور میں بھی ہیں، سورہ احزاب میں بھی ہیں، لیکن کلائمیکس پر یہ مضمون آپ کو ملے گا بہت تفصیل سے، بہت تفصیل سے یہ ملے گا سورہ توبہ میں، اس لیے کہ آخری امتحان جو ہوا تھا ان ایمان کے دعوے داروں کا وہ غزوہ تبوک کے وقت تھا، جسے کہا گیا تھا جیش العسرہ، قحط کا عالم تھا، اب فصل کھجور کی تیار تھی، اگر اب چلے جاتے ہیں تو کون اتارے گا کھجور کی فصل، عورتوں کا کام تو نہیں ہے کہ اتار سکیں، فصل جو ہے گل سڑ جائے گی درختوں کے اوپر ہی، تو گویا کہ قحط در قحط کا معاملہ ہوگا، پھر شدید گرمی ہے، طویل لمبا سفر ہے، تو اس میں ظاہر بات ہے کہ منافقین کا نفاق بالکل واضح ہو گیا، آکر جھوٹی قسمیں کھائیں، اپنے آپ کو ایگزمپٹ کرایا، بعض مسلمانوں سے بھی کوتاہی ہو گئی، حضرت کعب ابن مالک اور دو ان کے ساتھی، بڑا مفصل ان کا معاملہ جو ہے قرآن مجید میں تو اجمالاً مذکور ہے، حدیث بخاری میں بڑی تفصیل سے انہوں نے صاف جا کر اعتراف کر دیا، حضور زبان ہمارے پاس بھی ہے، جھوٹے قسمیں ہم بھی کھا سکتے ہیں، لیکن آج ہم آپ سے اجازت حاصل کر بھی لیں گے، آپ کو راضی کر بھی لیں گے، تو قیامت کے دن اللہ کے سامنے کیسے اپنے جھوٹ کو چھپائیں گے، لہذا مان لیا، انہیں سزا بھی دی گئی 50 روز کا مقاطعہ، بائیکاٹ، کوئی ان سے بات نہ کرے، یہاں تک کہ ان کی بیویاں ان سے بات نہ کریں۔ بہرحال سورہ توبہ کے اندر پھر وہ آیت آئی ہے، یہ پروگنوسس کے اعتبار سے عرض کر رہا ہوں، سورہ نساء میں ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، اور سورہ توبہ میں سواء علیہم استغفرت لہم ام لم تستغفر لہم، اے نبی ان کے حق میں برابر ہے آپ ان کے لیے استغفار کریں یا نہ کریں، ان تستغفر لہم 70 مرتم فلن یغفر اللہ لہم، اگر آپ ان کے لیے 70 مرتبہ بھی استغفار کریں گے تب بھی اللہ انہیں نہیں بخشے گا، یہ ہے پروگنوسس، یہ ہے اس کی ہلاکت خیزی، رسول کے استغفار سے محروم، اللہ کی رحمت سے محروم، فی الدرک الاسفل من النار، کافروں سے نیچے ہوں گے، جہنم کے نچلے ترین طبقے کے اندر ہوں گے۔ اور جیسا کہ میں نے کہا اس نفاق کا آغاز کیا ہے، جان پیاری ہے، مال پیارا ہے، گھر پیارا ہے، اولاد پیاری ہے، تو اللہ کی راہ میں کیسے نکلے، بس یہ سبب ہے، اسی میں قدم بقدم پیچھے ہٹے، اور جب پیچھے ہٹ رہے ہیں تو ایمان جو ہے جو تھا اپنے پاس، وہ جیسے برف کی ڈلی پگھلتی ہے، وہ پگھل رہا ہے، پگھل رہا ہے، پگھل رہا ہے، ہوتے ہوتے ایمان ختم ہو گیا، کفر کے دائرے میں داخل ہو گئے ہیں، لیکن اوپر ایک وینیئر ہے، وینیئر آپ نے دیکھا ہوگا، دیمک جب کسی کڑی کو یا شہتیر کو کھاتی ہے تو بڑا سمجھدار جانور ہے، چھوٹا سا کیڑا، اوپر جو ہے ایک وینیئر چھوڑتا جاتا ہے تاکہ نیچے والوں کو پتہ ہی نہ چلے کہ یہ تو کھائی گئی، یہ شہتیر تو کھایا گیا۔ اسی طریقے سے ایمان کھایا گیا، ختم ہو گیا، نکل گیا، لیکن یہ کہ وہ بھی اپنے تئیں سمجھ رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، اور مسلمان بھی انہیں مسلمان سمجھ رہے ہیں، جو ان کے رشتہ دار ہیں، ان کے اندر عصبیت بھی ہے،
قبائلی اعتبار سے محبت بھی ہے، اگرچہ وہ ایمان کے اعتبار سے بالکل کھوکھلے ہو چکے، ایمان کی نفی ہو چکی، حقیقت کے اعتبار سے وہ کفر میں داخل ہو چکے، لیکن وہ اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں، اور ایٹ لیگل لیول دے آر ایکنالجڈ ایز مسلمز. چنانچہ جو رئیس المنافقین تھا عبداللہ ابن ابی، وہ پہلی صف میں ہوتا تھا نماز میں، اور اپنی چودراہٹ کے اظہار کے لیے کہ میں بڑا آدمی ہوں اس معاشرے کا، بڑا چودھری ہوں، جب حضور خطبہ دینے کھڑے ہوتے تھے پہلے وہ کھڑا ہوتا تھا، دیکھو لوگوں یہ اللہ کے رسول ہیں، ان کی بات توجہ سے سنو. حالانکہ وہ ہرگز اللہ کا رسول نہیں مانتا تھا حضور. تو اب میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمارے لیے خوش قسمتی سے اللہ تعالی نے یہ جو 10 مدنی سورتیں ہیں، سورہ حدید سے شروع ہوتی ہیں، سورہ تحریم پر ختم ہوتی ہیں. صرف سورہ حدید 4 رکوعوں پر ہے، کہ سورہ مجادلہ، سورہ حشر 3 رکوع، باقی سب 2 رکوع ہیں، چھوٹی چھوٹی سورتیں. لیکن وہ جو مضمون بہت بڑا ہے مکی سورتوں میں، حقیقت ایمان، وہ سورہ تغابن کی 18 آیتوں میں بیان کر دیا گیا، خلاصہ نکال دیا گیا. آخر طالب علم ہر قسم کے ہوتے ہیں نا. ایک طالب علم وہ بھی ہوتے ہیں جو اصل نصاب کی کتاب کو خوب پڑھتے ہیں، دل لگا کر پڑھتے ہیں، اور ایک وہ بھی ہے جنہیں خلاصے چاہیے، خلاصے اور گائیڈز کی مدد سے امتحان پاس کر گئے، تو ان کا بھی لحاظ رکھا ہے. اگر پوری لمبی بحثیں نہیں کر سکتے تو لو سورہ تغابن میں سمجھ لو ایمان کیا ہے، اور ایمان کے ثمرات کیا ہیں، نتائج کیا ہیں، تقاضے کیا ہیں، مطالبے کیا ہیں. اسی طریقے سے منافقین کی بحث، نفاق کی بحث تفصیل سے تو ہے سورہ نساء میں، سورہ توبہ میں، لیکن یہ کل 11 آیتیں ہیں، اس میں اس کا ایسا حکیمانہ انداز میں بیان ہوا ہے. آج میں ان آیات کا اب درس دے رہا ہوں لفظ بلفظ، تاکہ یہ نفاق کی حقیقت قرآن مجید کی ان 11 آیات کے حوالے سے آپ کے ذہن نشین ہو جائے، مینٹل ایسوسیشنز قائم ہو جائیں آیات کے الفاظ کے ساتھ آپ کے ذہن میں. دیکھیے بات شروع کہاں سے ہوئی، اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انک لرسول اللہ. اے نبی، جب یہ منافق آپ کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، ظاہر بات ہے مسلمان ہونے کے لیے، اب چونکہ انہیں شک ہوتا تھا ہمارے ایمان پر تو شک کیا جا رہا ہے، ہم جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں تو لوگ زیر لب مسکراتے رہتے ہیں کہ یہ پھر جھوٹی قسم کھا رہا ہے. نہیں حضور، ہم آپ پر ایمان رکھتے ہیں حضور، بالکل کوئی شک نہ کیجئے حضور، ہمارے بارے میں کسی اشتباہ میں مبتلا نہ ہو. نشہد انک لرسول اللہ، ہم تو گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. اور ذرا دیکھیے یہاں تبصرہ کیا ہے، واللہ یعلم انک لرسول. میں اس کا ترجمہ ذرا مختلف انداز میں کرتا ہوں، اللہ سے بڑھ کر کس کو معلوم ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں؟ اللہ کو خوب معلوم ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، اور اللہ سے بڑھ کر کس کو معلوم ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں؟ واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون، لیکن اللہ گواہی دیتا ہے یہ منافق جھوٹے ہیں. بظاہر تو یہ جھوٹ نہیں ہے، انک لرسول اللہ، آپ اللہ کے رسول ہیں تو سچائی ہے، لیکن وہ دل سے نہیں کہہ رہے ہیں، یہ صرف ظاہری بات ہے، یہ ان کا قول ہے، اس پر ایمان اور یقین حاصل نہیں ہے. واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون، جھوٹے ہیں. اب میں نے عرض کیا تھا کہ نفاق کی پہلی منزل جھوٹ ہے. اب اس کے بعد مسئلہ آیا جب میں نے عرض کیا تھا کہ جب دیکھا لوگوں نے تو یہ تو ہر وقت بہانے بناتے، تب قسمیں کھا کر، اتخذوا ایمانہم جنتا فصدوا عن سبیل اللہ، انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا لیا ہے، کیونکہ اعتراض نہ کر سکے، خدا کی قسم، واللہ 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 میری یہ مجبوری ہے، میری بیوی بیمار پڑی ہے، کوئی دیکھ بھال کرنے والا نہیں ہے، کیا پتا اس کا انتقال ہو جائے اور میں اب نکل جاؤں اللہ کی راہ میں، کون اس کا پرسان حال ہوگا؟ تو قسموں کو انہوں نے ڈھال بنا لیا. اب کیا کہیں، ایک شریف اور بامروت انسان کیا کہے، تم جھوٹ بول رہے ہو، جھوٹ قسم کھا رہے ہو، اچھا بھائی جیسا تم کہہ رہے ہو ٹھیک ہے.
تو انہوں نے گویا کہ جو تقاضا تھا اللہ کی راہ کا، جو اللہ کی راہ میں نکلو، انفاق کرو، خرچ کرو اور اللہ کی راہ میں جان ہتھیلی پر رکھ کر نکل آؤ، تو اس سے روکا اپنے آپ کو، جیسے تلوار کے وار سے آپ ڈھال کے ذریعے روکتے ہیں، اپنے آپ کو بچاتے ہیں. اتخذوا ایمانہم یمین، قسم، انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا لیا ہے. فصدوا عن سبیل اللہ، ترجمہ بہت ٹھیک کیا گیا تھا، صدہ یا سدو کے دو معنی ہیں، خود بھی رک جانا، دوسروں کو بھی روکنا. اللہ کے راستے سے خود بھی رک گئے، دوسروں کو بھی روکتے ہیں. ان سے بھی کہتے تھے بھائی تمہاری مت ماری گئی ہے، قالوا لا تنفروا فی الحر، اس گرمی میں نکل رہے ہو، شام کا سفر کرنا، تبوک جانا، حضور نے اعلان کر دیا تھا. عام اپنے غزوات کے جو آپ کی عام عادت تھی اس کے برعکس، عام طور پہ یہ تھا کہ آپ چھپاتے تھے کہ کہاں جانا ہے. جیسے کہ ایک حدیث بھی ہے، استعینوا علی حوائجکم بالکتمان، اپنی ضرورتوں پر جو ہے پردہ ڈال کر، چھپا کر اللہ کی مدد حاصل کرو. لیکن یہاں آپ نے ڈکلیئر کر دیا تھا تبوک جانا ہے اور سلطنت روما سے ٹکراؤ ہے. ابھی تک تو عرب کی انٹرنل فائٹنگ تھی، اب ایک اسٹیبلشڈ امپائر جس کی فوجیں رومن لیجنز ہسٹری میں مشہور، غرق آہن، لاکھوں کی فوجیں، تو وہ کیا سوچتے تھے؟ معاذ اللہ، معاذ اللہ، ان کا دماغ خراب ہو گیا ہے. غر رہا اولائے دینہم، ان کے دین نے انہیں دھوکے میں ڈال دیا ہے. کہاں جا رہے ہیں؟ سلطنت روما کو چیلنج کرنے جا رہے ہیں. تو وہ دوسروں کو بھی روکتے تھے، مت جاؤ. فرمایا وہ خود بھی رکے اللہ کے راستے سے اور دوسروں کو بھی روکنے کی کوشش کی. انہم سا ما کانوا یعملون، یقیناً بہت ہی برا کام ہے جو وہ کر رہے تھے. اب آئی ہے بہت مرکزی آیت جس سے کہ بات واضح ہو جائے گی، ایک شعوری نفاق، ایک غیر شعوری نفاق. ذالک بانہم آمنو، یہ اس لیے کہ ایمان تو وہ لائے تھے، قرآن تسلیم کر رہا، ایمان لائے تھے اور اس وقت کوئی دھوکے کا ارادہ نہیں تھا. یہ تو جب امتحان آ گیا، آزمائش آ گئی، جان و مال کے مطالبے آ گئے، تب پیچھے قدم ہٹنا شروع ہوا ہے، پسپائی شروع ہوئی ہے اور رفتہ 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 پیچھے ہٹ کر سٹیج ون، سٹیج ٹو اور سٹیج تھری تک جا پہنچے. گویا کہ سٹیج تھری تو کفر ہے، کھلا کفر ہے، اللہ کے رسول سے دشمنی اور اہل ایمان سے دشمنی. ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا، وہ ایمان لائے تھے پھر انہوں نے کفر کیا ہے، لیکن یہ کفر پوشیدہ ہے، کھلم کھلا نہیں کہا. ان یہودیوں کی طرح جو صبح ایمان لائے تھے اور شام کو اعلان کر دیا جی ہم نے دیکھ لیا سب کچھ، ہم تو واپس جا رہے ہیں، مرتد ہو رہے ہیں، نہیں، یہ اسلام کے اندر رہے، قانونی طور پر اندر ہے. اس شہتیر کی طرح جو اندر سے کھوکھلا ہو چکا ہے، اوپر سے ایک ونیئر ہے کہ دیکھنے والوں کو نظر نہیں آ رہا، وہ تو جب ایک دم گرے گا تو پتہ چلے گا، یہ تو کھایا گیا تھا، ہمیں پتہ ہی نہیں چلا، چوکھٹ کو دیمک کھا چکی ہے، لیکن اوپر ونیئر ہے، آپ کو نظر نہیں آ رہا. تو ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا، یہ کفر حقیقی ہے، کفر قانونی نہیں ہے. مسلمان رہے، مسلمان مانا گیا، اس لیے کہ منافق کوئی لیگل اینٹیٹی نہیں ہے. لیگل اینٹیٹی مومن بھی نہیں ہے، لیگل اینٹیٹی مسلمان، غیر مسلم، اللہ اللہ، خیر صلی اللہ. اب جو مسلمان ہے وہ مومن صادق بھی ہو سکتا ہے، وہ دھوکے باز بھی ہو سکتا ہے، منافق، اور دونوں کیفیتوں سے جو ہے وہ اگر خالی ہے، نہ مثبت ایمان نہ منفی نفاق، تو اس کو کہتے ہیں اسلام بلا ایمان. یہ امام ابن تیمیہ نے سورہ حجرات کی اس آیت کے اوپر عنوان قائم کیا ہے، اثبات الاسلام بغیر ایمان، ایمان کے بغیر اسلام کا اثبات. قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم وان تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من اعمالكم شيئا ان الله غفور رحيم. تو ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا فتوبع علی قلوبہم، اب ان کے دلوں پر مہر کر دی گئی.
جیسے بدترین کافروں کے دلوں کے اوپر جن پر حق جو ہے وہ واضح ہو گیا تھا، ان کے دلوں نے گواہی دے دی تھی کہ محمد ٹھیک کہہ رہے ہیں، سچے ہیں، لیکن اپنی عصبیت کی وجہ سے، اپنی چودراہٹ کی وجہ سے، اپنے سٹیٹس کی وجہ سے، اپنے تکبر کی وجہ سے یا اپنے حسد کی وجہ سے مان نہیں رہے، ایسے لوگوں کے دلوں پر پھر مہر ہو جاتی ہے۔ یہودی خاص طور پر ان کے علماء ایسے پہچانتے تھے حضور کو جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے، یعرفونہ کما یعرفون ابناءہ، لیکن مانا نہیں، تو اللہ تعالیٰ نے مہر کر دی۔ فطبع علی قلوبہم فہم لا یفقہون، اب انہیں صحیح تفقہ، صحیح فہم حاصل ہی نہیں، کیا نفع میں ہے کیا نقصان کا سودا ہے انہیں پتہ ہی نہیں، ان کی مت ماری گئی ہے۔ وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ، اور اے نبی جب آپ انہیں دیکھتے ہیں تو آپ کو ان کے جسم بڑے بھلے لگتے ہیں، بڑے توانا، اس لیے کہ سارا ان کا معاملہ دنیا سے متعلق ہے، خوب اچھا کماتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، تو جس کو کہتے ہیں فربا خام خام معتبر، ذرا شخصیت ایسی ہو تو ظاہر بات ہے کہ مجلس میں جب آتا ہے تو سب کی نگاہیں اٹھتی ہیں، یہ کون آیا ہے۔ حضور بھی ان کی طرف نگاہ کرتے تھے، ان کے پاس وسائل ہیں، یہ امیر لوگ ہیں۔ کتنے ہی غریب آئے ہیں غزوہ تبوک میں کہ حضور ہم حاضر ہیں جان کے ساتھ، ہمارے پاس مال نہیں ہے، سواری نہیں ہے، آپ اگر ہمارے لیے سواری کا بندوبست کر دیں ہم حاضر ہیں، جان و مال سے آ دو۔ اور حضور نے جب کہا کہ میرے پاس بھی کوئی سواری کا بندوبست نہیں، تو وہ جاتے تھے اور ان کے آنکھوں سے آنسو روا ہوتے تھے، اللہ یجدون ما ینفقون، کہ اب ان کے پاس ہے ہی کچھ نہیں، خرچ کیا کرے، کیسے جائیں۔ ایک وہ تھے، اب یہ اغنیا ہے، یہ دولت مند ہے، یہ چودھری لوگ ہیں، لہذا حضور ان کی طرف توجہ فرماتے تھے۔ وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ، ان کے جسم جو ہے وہ آپ کو بڑے اچھے لگتے ہیں۔ وَإِن يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ، جیسے میں نے کہا نا معتبر آدمی معلوم ہوتا ہے، جب وہ کچھ کہتے ہیں تو آپ بڑی توجہ سے سنتے ہیں، تسمع لقولہم، یہ کیا کہہ رہے ہیں، کیا ان کی رائے ہے۔ کانہم خشب مسندہ، اے نبی ان کی اصل حقیقت ہے ان سوکھی لکڑیوں کی جو سہارے سے کھڑی کر دی جائیں، لکڑی کے کندھے جو خود نہیں کھڑے ہو سکتے اسے سہارا چاہیے۔ ایک درخت ہے جو خود کھڑا ہے اور ایک وہ سوکھی لکڑی کے کندھے ہیں، وہ تو خود کھڑے نہیں رہ سکتے۔ کانہم خشب مسندہ یحسبون کل صیحۃ علیہم، ان کی جان ہر وقت نرستی رہتی ہے، وہ کوئی بھی آواز ہوتی ہے، کوئی بھی شور آتا ہے، وہ سمجھتے ہیں آئی مصیبت ہماری، یقیناً کوئی حملہ ہونے والا ہے یا حملہ ہو گیا ہے، لہذا اب پھر مصیبت آئے گی ہماری، کہا جائے گا آؤ دفاع کرو، اب ادفعوا قاتلوا فی سبیل اللہ، اب ادفعوا، اللہ کی راہ میں جنگ کرو یا کم سے کم دفاع تو کرو، تو ان کی جانوں پر بن جاتی ہے۔ ہم العدو فاحذرہم، اے نبی یہی دشمن ہے، اصل دشمن یہ ہے، مارے آستین یہ ہے، یہ آستین کے چھپا ہوا سانپ ہے جو اندر سے ڈسے گا، فاحذرہم، آپ ان سے بچ کر رہیے۔ یہ ہے وہ تھرڈ سٹیج، ہم العدو، عداوت، اللہ کے رسول کی عداوت، اہل ایمان جو رسول کی ہر پکار پر لبیک لبیک یا رسول اللہ، ہم حاضر ہیں اللہ کے رسول، جس کی وجہ سے ہم نمایاں ہو جاتے ہیں، ہم بیٹھے رہے، ہم نے جا کے پھر بعد میں معذرت کی، حضور یہ معاملہ ہے، یہ معاملہ، یہ معاملہ ہے، مجھے تو آپ مستثنیٰ کر دیجئے۔ قاتلہم اللہ، اللہ انہیں ہلاک کرے، برباد کرے، انا یوفکون، یہ کہاں سے الٹے پاؤں پھرے جا رہے ہیں، ان کی بدبختی تو ملاحظہ ہو، قسمت کی خوبی دیکھیے، ٹوٹی کہاں کمند، دو چار ہاتھ جب کے لبے بام رہ گیا، ایمان کی توفیق ملی، گمراہیوں سے نکلے، محمد کی صحبت سے فیضیاب ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم، اور اب کہاں جا رہے ہیں، کس انجام کی طرف جا رہے ہیں۔ قاتلہم اللہ انا یوفکون، اب ان کے تکبر کا نقشہ، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ، جب ان سے کہا جاتا ہے بھئی آؤ اللہ کے رسول کے پاس آؤ،
اپنی غلطی کے اوپر اعتراف کر لو، اس کو باندھ لو، اللہ کے رسول بھی تمہارے لیے استغفار کریں گے، اللہ بخش دے گا. جب ان سے کہا جاتا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تعالوا آؤ يستغفر لكم رسول اللہ، اللہ کے رسول تمہارے لیے استغفار کریں گے، لَوَّوْا رُؤُوسَهُمْ، وہ اپنے سروں کو مٹکاتے ہیں، ہاں ہاں جی ہاں ہاں آئیں گے آ جائیں گے، وَرَأَيْتَهُمْ يَصُدُّونَ، تم دیکھتے ہو وہ رکتے ہیں، نہیں آنا چاہتے، وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ، اور ان کا یہ پیچھے رکنا استکبار کی وجہ سے، تکبر کی وجہ سے. ہم کیوں جا کر محمد سے معافی مانگے صلی اللہ علیہ وسلم؟ سواؤن علیہ مستغفرت لہم ام لم تستغفر لہم، ان کے حق میں برابر ہے، خواہ آپ استغفار کریں ان کے لیے خواہ نہ کریں. لن یغفر اللہ لہم، اللہ ہرگز انہیں معاف نہیں کرے گا. یہ آیت اس سے شدید تر کیفیت کے ساتھ سورہ توبہ میں آ چکی ہے جو میں آپ کو سنا چکا ہوں. استغفر لهم او لا تستغفر لكم ان تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. اے نبی، آپ ان کے حق میں استغفار کریں یا نہ کریں، اگر آپ 70 مرتبہ استغفار کریں گے تب بھی اللہ انہیں معاف نہیں کرے گا. ان اللہ لا يهدي القوم الفاسقين، یقینا اللہ ایسے فاسقوں کو، ایسے ناہنجاروں کو زبردستی ہدایت نہیں دیتا. اللہ کا قاعدہ یہ نہیں ہے، جو چاہے ہدایت پر آئے. فمن شاء فلیومن ومن شاء فلیکفر، ہم نے تو لوگوں کو اختیار دے رکھا ہے، جو چاہے وہ ایمان لائے، جو چاہے کفر کی روش اختیار کرے، جو چاہے نفاق کا راستہ اختیار کر لے، ہماری طرف سے فری چوائس ہے. اب اس کے بعد ایک واقعہ بیان ہو رہا ہے، اور یہ اصل میں اس سے ایک اندازہ ہوگا کہ یہ منافقت کہاں تک پہنچا دیتی تھی. حضور غزوہ بن المصطلق سے واپس تشریف لا رہے تھے، اسی سفر میں وہ واقعہ پیش آیا کہ حضرت عائشہ کا ہار گر گیا، اس کو تلاش کرنے کے لیے آپ دوبارہ گئیں، رفع حاجت کے لیے گئیں تھیں، وہاں کہیں گر گیا، تلاش کرنے کے لیے گئی تو قافلہ چل پڑا. وہ ایک لمبا واقعہ ہے جس پر کہ عبداللہ ابن ابی نے شور مچا دیا، تہمت لگائی زنا کی. اسی سفر میں ایک واقعہ یہ پیش آ گیا، ایک جگہ پڑاؤ تھا، پاس کنواں تھا، وہاں سے پانی کھینچ رہے تھے. حضرت عمر کے غلام تھے جہ جہ، ان کے اور ایک انصاری صحابی کے درمیان کچھ تو میں میں ہو گئی، یہ تو ہمیشہ ان کے ہاں پہلے تو ہوتا ہی تھا، کہیں پانی پینے پلانے پہ جھگڑا اور کہیں گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا، جھگڑا جھگڑا رہتا تھا. وہ کوئی پرانی عادت عود کر آئی، جھگڑا ہو گیا. اب جہ جہ نے دہائی دی مہاجرین، وہ کچھ لوگ آ گئے ادھر سے، اس انصاری نے انصار کو بلایا، یا معاشر انصار، ایک گروہ ادھر ایک گروہ ادھر، اور اندیشہ تھا کہ کہیں خانہ جنگی نہ ہو جائے. حضور کو خبر ہوئی اور آپ تشریف لائے، آپ نے پیسیفائی کیا. یہ کیا جاہلیت کی باتیں ہیں جو میں سن رہا ہوں، ان چیزوں سے اللہ نے تمہیں نجات دے دی تھی. واذکروا نعمت اللہ علیکم اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم فاصبحتم بنعمتہ اخوانا. اب اس کے بعد تم لوٹ رہے ہو جاہلیت کی طرف. خیر، وہ حضور تو اس قصے کو فرو کر کے وہاں سے تشریف لے گئے جہاں بھی آپ کا قیام تھا. اب اس عبداللہ ابن ابی رئیس المنافقین نے وہاں پر بکواس کرنی شروع کی. ایک تو یہ کہا انصار سے، دیکھو تمہارے ٹکڑوں پر پلے ہیں یہ، ان کی مثال ایسی ہے سمن کلبک یا کلک، کہ اپنے کتے کو کھلا پلا کے موٹا کرو تمہی کو کاٹے گا. آج یہ تمہارے برابر کے ہو گئے، یہ تو لوٹے پٹے آئے تھے، بھوکے ننگے آئے تھے، تم نے ان کی آؤ بھگت کی، تم نے ان کو ویلکم کہا، تم نے گھر تقسیم کر دیے، تم نے دکانیں تقسیم کر دی، اب ان پر خرچ کرنا بند کر دو، یہ سب دودھ پینے والے مجنو ہیں، جب انہیں کچھ نہیں ملے گا منتشر ہو جائیں گے. لَلْ فَضْلُ مِنْ حَوْلِكَ، ایک تو یہ بات کہی، اور ایک یہ کہا
اب جب مدینے واپس لوٹنا ہو جائے گا، ابھی تو چونکہ راستے میں ہے، تو لازماً جو عزت والے ہیں وہ ان ذلیلوں کو نکال باہر کریں گے، اب ہم نے مزید مدینے کے اندر برداشت نہیں کریں گے۔ وہاں پر ایک نوجوان ٹین ایجر بھی موجود تھا، اس نے آ کر حضور کو خبر دی، عبداللہ ابن ابی نے یہ کہا ہے، یہ کہا ہے، یہ کہا ہے۔ حضور نے بلا کر جواب طلبی کی تو صاف انکار کر دیا، قسمیں کھا گیا، میں نے کہا ہی نہیں، آپ اس چھوکرے کی بات پر اعتماد کر رہے ہیں، اس بچے کی بات پر مجھ سے آپ ایکسپلینیشن کال کر رہے ہیں۔ بعد میں یہ آیات نازل ہوئی تو حضور نے فرمایا لڑکے کے کان سچے تھے، لڑکے نے جو سنا تھا وہ سچ تھا، اس لیے کہ وہی آ گئی، وہی نے تصدیق کر دی۔ وہ کیا ہے، اب پڑھیے، ہم الذین یقولون لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ حتی ینفضوا، یہی ہیں وہ لوگ جو کہتے ہیں مت خرچ کرو ان لوگوں پر جو اللہ کے رسول کے ساتھ ہیں، یہاں تک کہ منتشر ہو جائیں گے، دیکھنا ان بستیوں کو تم کے ویراں ہو گئی، یہ بھیڑ چھٹ جائے گی، تم ان کی ضیافت کرتے ہو، کھلاتے ہو، پلاتے ہو، سب من کلبت یا کلو، لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ، مت خرچ کرو، مت انفاق کرو ان پر کہ جو اللہ کے رسول کے ساتھ ہے، حتی ینفضوا، یہاں تک کہ یہ بھیڑ چھڑ جائے، چلے جائیں گے سب چھوڑ کر۔ وللہ خزائن السماوات والارض، اللہ کا تبصرہ کیا آیا، حالانکہ اللہ ہی کی ملکیت میں ہے تمام خزانے آسمانوں کے اور زمین کے، ولیکن المنافقین لا یفقہون، لیکن ان منافقوں کو فہم اور تفقہ حاصل نہیں، جانتے نہیں۔ اگر ان کے پاس ایمان حقیقی ہوتا تو وہ جانتے کہ اللہ کے خزانوں میں کہیں کوئی کمی نہیں ہے، ولیکن المنافقین لا یفقہون۔ اور دوسرا جملہ آ گیا، یقولون لئن رجعنا الی المدینۃ لیخرجن الاعز منہا الاذل، اس نے یہ بھی کہا تھا، یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم پہنچ گئے مدینے واپس، لئن رجعنا الی المدینۃ لیخرجن الاعز منہا الاذل، تو جو عزت والے ہیں، زیادہ عزت والے، اعز افعل التفضیل پر، کبیر سے اکبر، صغیر سے اصغر، عزیز سے اعز، اعزز ہے اصل میں اکبر کے وزن پر، اصغر کے وزن پر، لیکن دو زے مل گئی، اعز، اسی طرح ذلیل سے ازل، بہت کمزور۔ یہاں اصل میں ترجمے میں تھوڑی سی احتیاط کرنی چاہیے، عربی زبان میں ذلیل کے معنی وہ نہیں ہے جو ہماری زبان میں، عربی زبان میں ذلیل کہتے ہیں صرف کمزور کو، ہمارے ہاں ذلیل کا لفظ آتا ہے کمینے شخص کے لیے، ذلیل آدمی ہے، بڑا کمینہ انسان، کمزرف انسان، ورنہ یہ لفظ استعمال کیا حضور نے اللہ تعالی مسلمانوں کے لیے، وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، اللہ تعالیٰ نے تمہاری مدد کی تھی غزوہ بدر میں اور تم لوگ بہت کمزور تھے۔ تو یہاں پہ ان کا جو عزت والے ہیں، صاحب ثروت ہیں، صاحب اقتدار ہیں، وہ ان کمزوروں کو، ان ذلیلوں کا مطلب کمزوروں کو نکال باہر کریں، مفلوک الحال ہے یہ، تو ان کے پاس ہے کیا۔ وللہ العزت ولرسولہ وللمومنین، حالانکہ حقیقت اگر یہ جانتے ہوتے تو انہیں معلوم ہوتا کہ عزت حقیقتاً صرف اللہ کے لیے ہے اور اس کے رسول کے لیے ہے اور اہل ایمان کے لیے، ولیکن المنافقین لا يعلمون، لیکن یہ منافق لوگ جانتے نہیں۔ یہ نفاق کے مرض کی کیفیات، سائنز اینڈ سمپٹمز سب بیان ہو گئے، پروگنوسس بیان ہو گیا، کہاں تک یہ لے جا سکتا ہے، کس ہلاکت تک، کہ فی الدرک الاسفل من النار، آخرت میں جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں، اور دنیا میں رسول کے استغفار سے محروم۔ اب دیکھیے جو میں نے کہا تھا، ہر مرض کے ساتھ ہمارے یہاں ڈسکشن ہوتی علاج، دوسرے رکوع کی تین آیات میں علاج ہے، اس ترتیب سے شاید کبھی آپ نے اس پر غور نہ کیا ہو۔ اور علاج کی دو قسمیں ہیں، پریونٹیو اور کیوریٹیو۔
پریونشن از بیٹر دین کیور، پریونشن بہتر ہے، مرض کو ہونے مت دو. تو پہلی بات وہ ہے کہ جو اس نفاق کو آپ سے دور رکھے گی اس کی انفیکشن ہوگی ہی نہیں. اور وہ کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. اہل ایمان دیکھنا، تمہیں تمہارے مال اور تمہاری اولادیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دیں. دبا میں ذکر، ہر وقت اللہ کو یاد رکھو. نماز تو خیر ہے ہی اللہ کے ذکر کے لیے، اس کے علاوہ ذکر. جمعے کے بارے میں بھی فرمایا ہے، فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. یہ نہ سمجھا کہ بس ذکر تو نماز میں ہم کر آئے، اب کوئی اور ذکر نہیں، کثرت سے ذکر کرو. وہ آیات ہم پڑھ چکے ہیں، الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. وہ لوگ جو اللہ کو یاد رکھتے ہیں، کھڑے ہوئے، بیٹھے ہوئے، لیٹے ہوئے، ہر حال. اور اس کی شکلیں کیا ہیں؟ بدقسمتی سے ہمارے ہاں اہل تصوف کے جو مختلف مسلک ہیں، انہوں نے ذکر اذکار کے اپنے اپنے طریقے اختیار کیے. مراقبے بھی ہوتے ہیں، ذکر بالجہر بھی ہوتا ہے، ذکر خفی بھی ہوتا ہے، پھر ضربیں بھی لگتی ہیں، لا الہ الا اللہ ضرب لگاؤ اپنے قلب پر، مختلف. لیکن حقیقت کے اعتبار سے سمجھئے، ذکر کہتے کسے؟ ذکر کے معنی ہے استعذار اللہ فی القلب، اللہ کو دل میں موجود رکھنا، دل سے، دل کا تعلق اللہ سے ٹوٹنے نہ پائے. یہ جو چیزیں ہیں جنہیں ہم ذکر کہتے ہیں، وہ ذرائع، طریقے ہیں ذکر کے، کس طریقے سے ذکر کرو، اللہ کیسے تمہارے قلب کے اندر موجود رہے. نمبر ون، الذکر، الذکر، دی ریممبرنس از قرآن، تلاوت قرآن. انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظ، اس کا نام ہی ہے ذکر. ہم ہی نے اس الذکر کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں. الذکر، قرآن مجسم ذکر ہے، سراپا ذکر ہے، مؤثر ترین ذکر ہے، از ذکر ہے. نمبر دو، اقیم الصلاۃ لذکری، میری یاد کے لیے نماز قائم کرو. پانچ دفعہ اپنے معمولات سے نکلو، صبح بستر سے اٹھو فجر کے وقت اور اللہ کو یاد کرو، مجھے یاد کرو. اور یہ نماز ہے، یہ ایک طرح کا جامع ذکر ہے. آپ زبان سے بھی ذکر کر رہے ہیں، سورہ فاتحہ پڑھ رہے ہیں، آپ قرآن مجید کا بھی کچھ حصہ پڑھ رہے ہیں یا سن رہے ہیں فجر کی نماز میں، جسے کہا ہی گیا ہے قرآن الفجر. اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر، نماز کو قائم رکھا کرو سورج کے ذرا ڈھلنے سے لے کر رات کے تاریک ہو جانے تک، اور خاص صبح کے وقت قرآن کا پڑھنا، یعنی فجر کی نماز میں طویل قراءت ہونی چاہیے، طویل قراءت. کم سے کم حضور کا جو معمول سامنے آتا ہے وہ پانچ رکوع، تین رکوع پہلی رکعت میں، دو دوسری میں. جمعے کے روز سورہ سجدہ، الف لام میم سجدہ، سورہ سجدہ تین رکوع پہلی رکعت میں، اور سورۃ الدہر دو رکوع دوسری سورت میں. باقی نمازوں میں، مغرب میں، عشاء میں آپ کم پڑھیں. اور حکمت کیا رکھی ہے؟ سورج کے ڈھلکنے کے بعد سے لے کر یہ رات تک تو گویا کہ نماز ہی ہے، نماز ہی ہے. آپ نکلے، آئے، پھر آئے، پھر گئے. سردیوں میں تو معلوم ہوتا ہے کہ بس پھیرا لگ رہا ہے، زہر پڑھ کر تھوڑا سا وقت گزرا ہے، عصر آ گئی، عصر پڑھ کر تھوڑا سا وقت گزرا ہے، مغرب آ گئی، پھر تھوڑی دیر کے بعد عشاء آ گئی. اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر. لیکن یہ کس لیے ہے؟ اقیم الصلاۃ لذکری. اس میں عرض کر رہا تھا جامع ہے، زبان بھی ذکر کر رہی ہے، اللہ اکبر،
سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العالی، اور جسم بھی ذکر کر رہا ہے، آپ کھڑے ہیں جھک کر قنوت، پھر آپ رکوع میں گئے ہیں، آپ کے ذکر کے ساتھ آپ کا جسم بھی اللہ کے سامنے جھک رہا ہے، پھر اس کی فائنل شکل سجدہ. اور حضور نے فرمایا ہے اقرب ما یکون العبد الی اللہ فی السجود، انسان قریب ترین جو اللہ سے ہوتا ہے وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، کیونکہ انسان میں اصل چیز کیا ہے؟ تکبر. اور سجدہ کیا ہے؟ پیشانی آپ نے زمین پر ٹکا دی تو تکبر کی نفی ہو گئی، اگر ہمیں کوئی احساس ہو. اور حضور فرماتے ہیں کہ جب سجدہ کرو تو یوں محسوس کرو کہ تم نے اللہ کے قدموں میں اپنا سر رکھ دیا ہے. اور حفیظ جالندری کا ایک بڑا پیارا شعر ہے، سرکشی نے کر دیے دھندلے نقوش بندگی، ہمارے ماتھے پر بندگی کے آثار اور نشان ہونے چاہیے تھے، سرکشی بغاوت تکبر نے دھندلے کر دیے ہیں. سرکشی نے کر دیے دھندلے نقوش بندگی، آؤ سجدے میں گریں لوح جبی تازہ کریں. یہ ماتھے پر بندگی کا نشان تازہ ہوتا ہے. تو پہلے الذکر، قرآن، جسمانی اور زبانی ذکر جمع ہو گیا نماز میں، اور تیسرا ذکر جسے کہا جائے گا ذکر دوام، وہ ادعیہ اور اذکار مسنونہ ہے. رات کو سوئیں تو یہ دعا مانگیں، بسمک اموت واحیہ، صبح آنکھ کھلتے ہی کہیں الحمدللہ الذی احیانی بعدما ماتنی والیہ النشور. آپ ٹوائلٹ میں جا رہے ہیں، باتھ روم میں جا رہے ہیں، دعا مانگیے اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. باہر نکل رہے ہیں دعا مانگیے غفران. اور یہ بھی ہے کہ الحمدللہ الذی اذهب عنی الاذى وعافانی، اس اللہ کا شکر ہے جس نے مجھ سے اذیت بخش چیزوں کو دور کر دیا. آپ کی رفع حاجت ہو گئی، آپ کا فضلہ جو ہے خارج ہو گیا، یہ جسم میں رہتا قبض ہوتا، سو طرح کی بیماریاں پیدا کرتا. الحمدللہ الذی اذهب عنی الاذى، مجھ سے تکلیف دہ چیز دور کر دی، وعافانی، مجھے عافیت بخشی. گھر سے نکل رہے ہیں مسجد کے لیے تو دعا ہے، مسجد میں داخل ہو رہے ہیں تب دعا ہے، مسجد کے اندر تو ہے تو ہے ہی دعا نماز، باہر نکل رہے ہیں پھر دعا ہے، گھر میں داخل ہو رہے ہیں پھر دعا ہے، بازار میں جا رہے ہیں تو دعا ہے، بازار سے واپس آئے ہیں تو دعا ہے، سفر پر جا رہے ہیں تو دعا ہے، واپس آئے ہیں تو دعا ہے، آئینہ دیکھا ہے تو دعا ہے، زندگی کے ہر عمل کے ساتھ. یہ دوام ذکر ہے، دوام ذکر. اور اس میں کوئی وقت نہیں لگتا آپ کا. اور دو نسبتیں قائم ہو گئیں، دعا اللہ سے کی جا رہی ہے، اللہ کا ذکر ہو گیا، اللہ سے تعلق قائم ہو گیا، اور چونکہ یہ مسنون دعائیں ہیں، حضور دعائیں مانگتے تھے، تو ہمارا تعلق محمد الرسول اللہ کے ساتھ قائم ہو گیا. دو نسبتیں قائم ہو گئی، وقت کیا لگا؟ گھر داخل ہوتے آئبونا تائبونا لربنا حامدون، یہ اگر آپ نے کہہ دیا کون سا وقت لگا؟ یہ تیسرا ہے ذکر کا سب سے بڑا طریقہ. چوتھا ذکر پھر ہو سکتا ہے کہ کوئی مرشد ہو، اور مرشد کون ہوتا ہے؟ جو انسان کی نفسیاتی بیماریوں سے واقف ہو جاتا ہے، روحانی بیماریوں کو جانتا ہے. جیسے آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، طبیب کے پاس، وہ آپ کی تشخیص کرتا ہے آپ کا کون سا عضو جو ہے اس میں خرابی آئی ہے. اسی طرح ایک ماہر روحانی یا نفسیاتی معالج جو ہے وہ سوچے گا اور دیکھے گا کہ آپ کا مرض کیا ہے. آپ میں حب دولت زیادہ ہے، اس کی فرسٹریشن ہے، یا حب شہرت تھی وہ نہیں مل رہی ہے تو فرسٹریشن ہے، کیا چیز ہے آپ کی؟ اور اس کے حوالے سے ذکر تجویز کرے گا، تم فلاں آیت جو ہے وہ پڑھتے رہا کرو. یہ ہے پی پی. جیسے ہر مریض کی تشخیص علیحدہ ہے، اس کا ذکر علیحدہ ہے. ایک ماہر امراض، امراض روحانی سجیسٹ کرے. اب اس کو پھر ہمارے صوفیہ نے باقاعدہ نظام بنا دیا ہے، یہ اس مسلک کا طریقہ ذکر ہے، یہ اس کا.
ان کے لیے کوئی ثبوت نہیں، نہ قرآن سے نہ حدیث. تو فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. اہل ایمان دیکھنا غافل نہ کرنے پائیں تمہیں تمہاری اموال اور تمہاری اولاد اللہ کے ذکر سے. دوا میں ذکر ہے تو نفاق قریب نہیں آئے گا. آپ کو معلوم ہے کہ جسم کمزور ہو جاتا ہے، جسم کا دفاعی نظام جو ہے کمزور ہو جاتا ہے، تب بیکٹیریا آپ پر حملہ آور ہو سکتے ہیں، ورنہ ریزسٹنس ہے اندر تو چاہے بیکٹیریا کتنے ہی ہو آپ پر حملہ آور نہیں ہو سکتے. یہ ایچ آئی وی جو چل رہا ہے وہ ڈیفنس میکینزم ختم ہو جاتا ہے. ایڈز میں ہوتا کیا ہے؟ ریزسٹنس اینڈ جو نیچرل نظام اللہ نے بنا رکھا ہے بیماریوں کے خلاف، خاص طور پر جراثیمی بیماریاں، ان کے خلاف جو ڈیفنس میکینزم ہے وہ شیٹر ہو جاتا ہے. تو اصل میں یہ ڈیفنس ہے، دوا میں ذکر، یہ پریونٹیو ہے، اس سے آپ کے قریب جو ہے نفاق نہیں آ سکے گا. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ، اور جس نے یہ کیا کہ مال اور اولاد کی محبت میں منہمک ہو گیا، ذکر الہی سے غافل ہو گیا، فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، تو وہی ہیں جو خسارے میں رہیں گے، گھاٹے میں رہیں گے، ٹوٹے میں رہیں گے، نقصان میں رہیں گے. اس لیے کہ اگر دل غافل ہوا تو پھر نفاق ڈیرا ڈال لے گا. حضور فرماتے ہیں کہ جب انسان غافل ہوتا ہے تو شیطان اپنی تھوتنی، یہ تھوتنی جو ہے سور کے منہ کو کہتے ہیں تھوتنی، تو شیطان اپنی تھوتنی جو ہے وہ انسان کے دل پر لگا دیتا ہے اور پھونکے مارتا ہے. اس پھونکے مارنے سے جو سفلی جذبات ہیں، جو انسان کے اندر حیوانی تقاضے، وہ خوب اچھلتے ہیں، ان میں ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے. لیکن جب اللہ کا ذکر موجود ہو دل میں، شیطان بھاگ جاتا ہے. تو دل غافل نہ ہو، ذکر الہی دوام، اس کا میں نے ذریعے آپ کو بتا دیا. قرآن کی تلاوت سب سے بڑا ذکر، نماز سب سے جامع ذکر، اور اس کے بعد ادعیہ معصورہ اور اذکار مسنونہ، یہ دوام ذکر کا ذریعہ. ہر کام کے ساتھ آپ کپڑے پہن رہے ہیں، نئے کپڑے پہنے دعا ہے. زندگی کا کوئی فعل، یہاں تک کہ اپنی بیوی سے ہم بستر ہو رہے ہیں تو دعا ہے. خالص حیوانی تقاضا پورا کرنے چلے دعا ہے پہلے. یہ دوا میں ذکر کا ذریعہ ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون. اور یہاں وہ آیت پھر میں آج آپ کو کوٹ کر دوں، آیت نمبر 24 سورہ توبہ کی، قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین. اے نبی ان سے کہہ دیجئے، اگر ہو تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے اور تمہارے بھائی اور تمہاری بیویاں یا بیویوں کے لیے شوہر اور تمہارے رشتہ دار اقربا، یہ پانچ رشتے اور تین شکلیں مال کی، واموالن اقترفتموها، وہ مال جو تم نے محنت سے کما کر جمع کیے، وہ تجارت تخشون کسادہا، اور وہ کاروبار بڑی محنت سے جمایا ہے اور اس کے کساد کا، مندے کا تمہیں اندیشہ رہتا ہے، ومساکن ترضونها، اور وہ تمہارے محل یا تمہاری حویلیاں اور کوٹھیاں یا تمہارے مکان جو تمہیں بہت محبوب ہیں، اگر یہ آٹھ چیزیں زیادہ محبوب ہیں تمہیں اللہ سے اور اس کے رسول سے اور اللہ کے راہ میں جہاد سے، فتربسو، جاؤ بیٹھو انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ سنا دے، حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اللہ ایسے فاسقوں کو، ایسے ناہنجاروں کو، ایسے سرکشوں کو زبردستی ہدایت نہیں دیتا. زبردستی ہدایت دینی ہوتی تو پوری نوع انسانی کو آنے واحد میں اللہ ہدایت دے دے. اب دیکھیے دوسرا پہلو، اگر یہ چھوٹ لگ ہی گئی تو کیا کریں؟
ٹی بی کی انفیکشن ہوئی گئی ہے تو علاج کریں گے نا, اب کیوریٹیو ٹریٹمنٹ کیا ہے؟ اور یہاں بڑا خوبصورت جو ہے صنعت لفظی, نفاق کا علاج انفاق, انفاق کے معنی خرچ کرنا. یہ لفظ جب آتی ہے سراسر مجرد سے نفقہ, اس کے معنی کوئی شے ختم ہو گئی, مر گئی, کھپ گئی, صرف ہو گئی, نفقت الدراہم پیسے ختم ہو گئے, مک گئے, نفق الفرس گھوڑا مر گیا, اس سے انفاق بنا, خرچ کرو, لگا دو, کھپا دو, صرف کر دو. اگر نفاق کی چھوت لگ گئی ہے تو کیوں لگی ہے؟ تمہیں دنیا کی محبت تمہارے دل پر غالب آ گئی ہے. یہ مال و دولت دنیا, یہ رشتہ و پیوند, بتان وہم و گم, لا الہ الا اللہ. لہذا اب علاج بالضد, اپوزٹ کے ذریعے سے علاج کرو. مال بہت محبوب ہے, نکالو. دو, انفاق از دی ٹریٹمنٹ, کیوریٹیو ٹریٹمنٹ. زیادہ سے زیادہ دو, زیادہ سے زیادہ دو, زیادہ سے زیادہ دو, نکالو. اس سے تمہارے دل میں جو چھوت لگ گئی تھی نفاق کی, میں نے بتایا نا کہ یہ صنعت لفظی نفاق, نفاق بنا ہے نفقن سے, جس کے معنی ہے سرنگ, یا نافقہ, گوہ کا بل جس کے دو منہ ہوتے ہیں, اس سے بنا ہے نفاق اور منافقت. جیسے جہاد اور مجاہدہ, قتال اور مقاتلہ, اسی طرح نفاق اور منافقت یا منافقہ, عربی میں منافقہ کہیں گے, منافقت نہیں کہیں. تو یہ کیا ہے؟ یہ جان و مال بچا کر رکھنا اس کی محبت کی وجہ سے. اللہ کی راہ میں نہ مال خرچ کرنے کی توفیق اور نہ جان دینے کے لیے تیار. اب اس کا علاج کیا ہے؟ اصل میں حب دنیا کا سب سے بڑا سمبل جو ہے وہ حب مال ہے. اس حب مال کو نکالو اپنے دلوں سے, نکالو اپنے دلوں سے, نکالو اپنے دلوں سے. وانفقوا مما رزقناکم, خرچ کرو, خرچ کرو, خرچ کرو ان میں سے, سب چیزوں میں سے جو ہم نے تمہیں دی ہیں. من قبل ان یاتی احدکم الموت, اس سے پہلے پہلے کہ تم میں سے کسی کی موت کا وقت آن کھڑا ہو, موت سرحانے آ کر کھڑی ہو جائے. جب آدمی کو پتہ چلتا ہے کہ اب تو دنیا سے روانگی ہے, تب کہتا ہے جی سب اللہ کی راہ میں دے دو, مجھے تھوڑی سی اور وقفہ دے دو, میں سب دولت دے دوں گا. من قبل ان یاتی احدکم الموت فیقول, اور وہ یہ کہے اس وقت, رب لولا اخرتنی الی اجل قریب, اے اللہ کیوں نہ تو مجھے ذرا تھوڑی سی اور مہلت دے دے. فصدق, میں سب صدقہ کر دوں گا. واکم من الصالحین, اور میں نیکوکاروں میں سے ہو جاؤں گا. ولن یؤخر اللہ نفسا اذا جاء اجلها, اور سن لو, اللہ تعالیٰ کسی کی اجل کو جب کہ اس کا وقت آ جائے مؤخر نہیں کرے گا, کوئی مہلت نہیں ملے گی. واللہ خبیر بما تعملون, اور اللہ خوب باخبر ہے اس سے جو تم کر رہے ہو. اگر مہلت مل گئی تو وہی کچھ کرو گے, اللہ جانتا ہے, وہ تمہاری گھٹی کے اندر پڑ چکی ہے مال کی محبت, دنیا کی محبت. لہذا اب موت کا وقت آ گیا ہے تو اس کے ٹلنے کی کوئی سبیل نہیں. آپ نے دیکھا ان 11 آیات میں طب کی اصطلاح کے مطابق یہ نفاق کا مرض, روگ, فی قلوبہم مرض, یہ کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ ضعف ایمان اور نفاق میں ڈیفرنشیٹنگ لائن کیا ہے؟ نفاق کی پہلی علامت, پہلی سٹیج, جھوٹ, جھوٹے بہانے. دوسری سٹیج, قسمیں کھانا. تیسری اور فائنل سٹیج, جو بھی اسلامی تحریک کا قائد ہے اس سے دشمنی ہو جانا, اور جو صادقین ہیں, جو آگے بڑھ کر جان اور مال کھپا رہے ہیں, ان سے نفرت ہو جانا, ان سے دشمنی ہو جانا. دس از دی فائنل اسٹیج, دس از دی پوائنٹ آف نو ریٹرن. اب تو اللہ کی طرف سے نبی کا استغفار بھی رد, اور آخرت میں عذاب الہی کی بدترین صورت, فی الدرک الاسفل من النار.
اور جو عداوت جس درجے کی ہو جاتی ہے وہ عبداللہ ابن ابی کے قولوں میں ہم نے پڑھ لیا. علاج کیا ہے؟ دوا میں ذکر الہی. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم. اور اگر چھوت لگ جائے تو انفاق, خرچ کرو خرچ کرو خرچ کرو خرچ کرو. یہاں تک کہ پوچھا گیا کہ قرآن مجید میں اتنا زور دیا جا رہا ہے انفاق پر, خرچ کرو خرچ کرو خرچ کرو, کتنا خرچ کریں؟ فرمایا گیا یسألونک ماذا ينفقون قل العف, جو بھی تمہاری ضرورت سے زیادہ ہے دے ڈالو. یہ ہے نفاق کی حقیقت, اور نفاق سے بچاؤ کی شکل, اور نفاق کا مرض لاحق ہو جائے تو اس کے علاج کی صورت. اللہ تعالی ہمیں اس نفاق سے پاک کرے. ایک غلطی مت کیجئے گا, مسلمان بے عمل ہو کبھی اسے منافق نہ کہیے گا. کسی کو ہم منافق قرار نہیں دے سکتے. اس کی بے عملی یا بد عملی بھی اگنورنس کی وجہ سے ہو سکتی ہے, ایمان کے ضعف کی وجہ سے ہو سکتی ہے, ضعف ارادہ کا مریض ہو سکتا ہے کہ ایک شخص کچھ کام کرنا چاہتا ہے ہمت نہیں ہے, نیورسٹینیا ہے, اعصابی مریض ہے, جو بھی کچھ ہے منافق نہیں ہے. منافق کون ہوگا آج کے دور میں؟ جو اللہ کے دین کے غلبے کی کسی تحریک میں شامل ہو اور پھر جب ڈسپلن کے تقاضے آئے اور جب جان اور مال کے خرچ کرنے کے تقاضے آئے تو پیچھے ہٹنا شروع کرے. پھر وہ ارتداد, سورہ مائدہ میں اس کا نقشہ کھینچا گیا ہے. یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبوہم ویحبونہ. اے اہل ایمان, اگر تم نے پسپائی اختیار کی اپنے دین سے تو اللہ تمہیں ہٹا کر اور قوم لے آئے گا جس سے وہ محبت کرے گا اور وہ اس سے محبت کرے گا. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے, اللہم طہر قلوبنا من النفاق. اے اللہ ہمارے دلوں کو نفاق سے پاک کر دے. اللہم ربنا لا تجعلنا من المنافقین. اے اللہ ہمیں منافقوں میں شامل نہ کیجو. اللہم وفقنا ان نجاہد فی سبیلک باموالنا وانفسنا. اے اللہ ہمیں توفیق دے کہ تیری راہ میں جہاد کریں اور اس میں اپنے مال اور جانیں کھپائیں اور خرچ کریں. اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیلک. اور اے اللہ ہمیں اپنی راہ میں شہادت کی موت عطا فرما. اللہم انصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم من کانو وحیث و کانو. اے اللہ اپنے ہر اس بندے کی مدد فرما جو تیرے نبی کے دین کی خدمت کر رہا ہو, وہ کوئی بھی ہو کہیں بھی ہو. وجعلنا منہم. اور اے اللہ ہمیں بھی ان کے ساتھ شامل ہونے کی توفیق عطا فرما. وخذل من خذل دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم من کانو وحیث و کانو. اے اللہ ہر اس شخص کو ذلیل اور رسوا کر دے جو تیرے نبی کے دین سے روگردانی کر رہا ہو, خواہ وہ کوئی بھی ہو کہیں بھی ہو. ولا تجعلنا معهم. اے اللہ ہمیں ان کے ساتھ شامل نہ ہونے دیجو, ہمیں اپنی پناہ میں لے لیجو, ہم کہیں ان کے دھوکے میں آ کر ان کے ساتھ شامل نہ ہو جائیں. اللہم اغفر لآبائنا وامہاتنا ولجميع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات انک سمیع مجیب الدعوات. اللہم اشف مرضانا, اللہم اشف مرضانا, اللہم اشف مرضانا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. مجھے ہمارے ایک ساتھی نے یاد دلایا ہے کہ آپ اپنی تقریر کے اختتام پر آئی آر ایف کا بالخصوص اور اہل بمبئی کا بالعموم شکریہ ادا کر دیں. واقعہ صحیح مجھے یاد دہانی کی گئی ہے. جتنا اہتمام کیا ہے آئی آر ایف نے میرے لیے اور جس کی بدولت آپ لوگ یہاں اتنی کثیر تعداد میں جمع ہیں, اس کے لیے میں ان کا ممنون ہوں. اور پھر جس طرح کی وہ ریکارڈنگ کر رہے ہیں, جس طرح کے انہوں نے خرچ کیے ہیں, یہ ویڈیوز جہاں جہاں بھی جائیں گے وہاں تک اللہ کا پیغام پہنچے گا, اس میں یقیناً میرے لیے بھی اجر و ثواب رہے گا. یہ میرا صدقہ جاریہ رہے گا, میرے مرنے کے بعد بھی یہ چیزیں رہیں گی. اور پھر جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں, پیسے خرچ کر رہے ہیں, بھاگ دوڑ کر رہے ہیں, ان کے والنٹیئرز جس طرح میں نے دیکھا ہے مصروف ہیں, ڈسپلن کے ساتھ کام کر رہے ہیں,
ہر چیز بڑی منظم ہے. تو میں ان سب حضرات کے لیے اللہ سے دعا بھی کرتا ہوں اور ان سب کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں, اور آپ سب حضرات کا بھی شکریہ ہے. مجھے معلوم ہے روزانہ آنا اور ہر روز تعداد بڑھنا, آج شاید سب سے زیادہ تعداد ہو گئی ہے. ویسے بھی الوداعی خطاب تھا, میرا اپنا اندازہ تھا کہ یہ 10 دن کا پروگرام مسلسل ہوگا تو رفتہ رفتہ کچھ حاضری کم ہوتی جائے گی. میں نے یہاں جو برعکس صورت دیکھی ہے تو واقعہ یہ ہے کہ اس سے حوصلہ ملا ہے کہ نہ ہو مایوس اقبال اپنی کشت ویراں سے, نہ ہو نا امید. اے اقبال اپنی کشت ویراں سے نہ ہو نا امید, ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساقی. مسلمانوں کے اندر ایک امنگ ہے, ایک ولولہ ہے, ایک خواہش ہے. اللہ کرے کہ قرآن مجید کی رہنمائی, میں اپنی رہنمائی نہیں کہہ رہا, قرآن مجید کی رہنمائی, میں تو ایک ذریعہ ہوں. جیسے حضور نے حضرت علی سے کہا تھا, یا علی ان یہدی اللہ بک رجلا واحدا خیر لک من حمر النعم, اگر اللہ تعالیٰ تمہارے ذریعے سے کسی ایک آدمی کو بھی ہدایت دے دے. دیکھیے کس قدر خوبصورت انداز ہے, تم ہدایت دینے پر قادر نہیں ہو علی, اللہ تمہارے ذریعے سے ہدایت دے دے. لن یہدی اللہ بک رجلا واحدا خیر لک من حمر النعم, تو تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بڑی دولت ہے یہ. تو اللہ تعالیٰ میرے اس بیان القرآن کے ذریعے سے, قرآن مجید کی تشریح و توضیح کے ذریعے سے, حقائق قرآنی کو خطابات کے ذریعے سے جو عام کرنے کی مجھے توفیق دے رہا ہے, تو میں اسے اپنے حق میں بھی اللہ کا فضل اور کرم سمجھتا ہوں. اور جہاں جہاں تک بھی اس کا اثر و نفوذ پہنچے گا, میرا اللہ تعالیٰ کی طرف یہ کلیم رہے گا کہ اللہ مجھے اس کے ثواب میں سے اجر کا میرا جو ہے حصہ ملتے رہنا چاہیے. اور آپ میں سے جو بھی اس کے اندر لگ جائے گا, کھپ جائے گا, اس کا اجر محفوظ ہوگا, اس کے اجر میں کوئی تیبی نہیں ہوگی. بغیر ان ینتقص من اجره شیء, لیکن اگر میرے ذریعے سے اللہ نے آپ کو اس کام میں لگا دیا, متوجہ کر دیا, تو مجھے اس کا اجر ملتا رہے گا. بہرحال میں آپ سب کا مشکور ہوں, ممنون ہوں, دعا کرتا ہوں کہ جو کچھ میں نے بیان کیا ان 10 دنوں میں, اس سے دین کی ایک حقیقت آپ کے سامنے نکھر کر آ گئی ہو اور آپ اس کو عملاً اختیار کرنے کے لیے عزم مصمم کر لیں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات. جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب, آپ کی رسوز آواز میں ہم نے ایک وجد آفرین تقریر سنی, نفاق جیسے خطرناک مرض کے بارے میں معلومات حاصل کی. اللہ ہم سب کو اس مرض سے بچائے, آمین. خواتین و حضرات, یہ بات ہمارے مشاہدے میں ہے کہ جب سوال و جواب کا سیشن ہم شروع کرتے ہیں تو وقت کی تنگی کی بنا پر کچھ سوالات رہ جاتے ہیں, اور کچھ لوگوں کو اس سے شکایت بھی ہے اور صحیح ہے, لیکن ان حالات کے پیش نظر, خصوصاً جبکہ ہم وقت میں کوئی توسیع نہیں کر سکتے, اس کا نعم البدل یہی ہو سکتا ہے کہ ہم ڈاکٹر صاحب سے, جن کے سوالات کے جوابات نہ ملے ہوں, ان سے ای میل یا ویب سائٹ یا ٹیلیفون یا فیکس کے ذریعے رابطہ قائم کریں. انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب کی طرف سے ان تمام سوالات کے جوابات دینے کی کوشش کی جائے گی جو آپ ان سے پوچھیں گے. ڈاکٹر صاحب کا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں, ای میل ہے founder@tanzeem.org, ویب سائٹ ہے www.tanzeem.org. ڈاکٹر صاحب کا پوسٹل ایڈریس بھی نوٹ فرما لیں, تنظیم اسلامی 36K ماڈل ٹاؤن لاہور 54700 پاکستان. ایک بار پھر نوٹ کر لیں, تنظیم اسلامی
36K ماڈل ٹاؤن لاہور 54700 پاکستان. ٹیلیفون نمبرز ہیں 5869501 5869501 اور فیکس ہے 5834000 فیکس 5834000. اب جو سوال اور جواب کا سیشن شروع کر رہے ہیں ہم. سوال جواب کے سیشن کے شروع کرنے سے قبل میں اپنا ایک مشاہدہ اور اس کا جو نتیجہ میں نکال رہا ہوں وہ بیان کر رہا ہوں. آج میری تقریر کے بعد کوئی ہلچل نہیں ہوئی, کوئی لوگ اٹھے نہیں, گئے نہیں, ورنہ منظور شیخ صاحب کہتے رہ جاتے تھے اور بہرحال جن لوگوں کو جانا ہوتا تھا وہ اٹھ کر چل دیتے تھے. میں محسوس کر رہا ہوں کہ شاید چونکہ یہ آج الوداعی خطاب تھا تو یہ آپ کی مجھ سے محبت کی ایک علامت ہے کہ آج جو ہے اس طرح کی کوئی ہلچل نہیں ہوئی ہے اور آپ یہاں سے اٹھ کر گئے نہیں ہیں. کوئی بھی شخص مجھے نظر نہیں آیا, کوئی ایک آدھ آدمی شاید اٹھا ہو اتنے بڑے مجمع میں. تو میں آپ حضرات کا ایک بار دیگر پھر شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کے دلوں میں میری محبت کو زیادہ کرے اور آپ کو توفیق دے کہ آپ میرے حق میں دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ میری بھاگ دوڑ سعی جو بھی ہے اس کو قبول فرمائے اور مجھے روحانی اور نفسیاتی امراض سے محفوظ رکھے. کوئی تکبر پیدا نہ ہو جائے, کوئی عجب پیدا نہ ہو جائے, کوئی ریا نہ شامل ہو جائے. آپ دعا کریں کہ اللہ مجھے ان چیزوں سے محفوظ رکھے, ورنہ یہ کہ یہ چیزیں سارے کیے کرائے پر پانی پھیر دیتی ہیں, انسان کے پاس پھر کچھ اس کو ملتا نہیں ہے. تو اس انجام بد سے اللہ مجھے بچائے رکھے, اس کے لیے خصوصی دعا کیجیے. شکریہ. اب ہم سوال کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب سے. محمد عارف صاحب ہیں, وہ کہتے ہیں کہ حدیث میں آیا کہ جس نے کلمہ پڑھ لیا وہ ضرور جنت میں داخل ہوگا. چونکہ منافق کلمہ پڑھتا ہے تو کیا منافق بھی جنت میں جائے گا یا ہمیشہ کی طرح شرک کی طرح ہمیشہ جہنم میں رہے گا؟ اصل میں اس نوع کی جو حدیثیں ہیں ان میں سے مثلا ایک میں ہے جس نے کلمہ پڑھا صدق دل سے, ایک اضافی شرط ہے, دل کی سچائی کے ساتھ کلمہ پڑھا, اس کا مطلب ہے کہ اس کو اللہ نے ایمان عطا کیا ہے. صدق قلب تو اس کے بغیر نہیں ہوگا, تو اس کے بارے میں یہ خیال درست ہے کہ وہ بالآخر جہنم سے نکال لیا جائے گا. اگر اس کے نیک اعمال کم ہیں اور برے اعمال کا پلڑا بہت بھاری ہے تو جہنم میں داخل تو ہوگا, لیکن جیسے دھوبی گھاٹ کے اوپر پٹخ پٹخ کے کپڑوں کو دھویا جاتا ہے جہنم میں, اسی طرح ان کو دھو کر اور پاک کر کے پھر نکال لیا جائے گا, پھر وہ جنت میں داخل کر دیے جائیں گے. لیکن اس کے لیے ذہن میں رہے کہ انہا سات مستقر و مقاما, یہ جہنم بہت بری جگہ ہے. ایک لمحے کے لیے جائیں گے تب بھی اس کی ساری سختیاں اور شدائد آپ کے اوپر آ جائیں گے. اس لیے اس سے آپ کو ایک کنسولیشن نہ لیں کہ اگر ہم کچھ عرصے کے بعد ہم نکل جائیں گے, اس عذاب کا آپ تصور نہیں کر سکتے. کوشش یہ کیجئے کہ الاول وہلے میں میدان حشر ہی سے ہمیں اللہ تعالیٰ وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنۃ زمرا, گروہ در گروہ جو ہے اہل ایمان کو جنت کی طرف بھیجے گا تو اللہ ہمیں ان میں شامل کرے. افضل شیخ صاحب ہیں, یہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب بتائیں, آپ نے ہندوستان اور پاکستان کے مسلمانوں کے درمیان کوئی فرق محسوس کیا؟ مجھے یہ اندازہ پاکستان میں رہتے ہوئے بھی تھا اور اب میں نے اپنے چشم سر سے بھی اس کا مشاہدہ کیا ہے. میرے نزدیک ہندوستان میں رہنے والا ایک عام مسلمان پاکستان میں رہنے والے عام مسلمان سے زیادہ مذہبی ہے, زیادہ دینی ہے. اس میں کچھ اس کا بھی دخل ہے کہ جہاں انسان اقلیت میں ہوتا ہے وہاں اس کے اندر ایک ڈیفنسو میکنزم پیدا ہو جاتا ہے, ایک ارج ہو جاتا ہے اپنی آئیڈینٹی کو برقرار رکھنا. جہاں میجورٹی میں ہوتا ہے وہاں سو جاتے ہیں انٹا غفیل, کیا ہے ہم تو ہے ہی اکثریت کے اندر, کوئی ہے ہی نہیں جو ہمیں چیلنج کرنے والا.
تو یہ نفسیاتی معاملہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ کہ میں سمجھتا ہوں کہ کچھ سالوں سے غالباً بھارت میں اسلام کی طرف مسلمانوں کی توجہ بڑھ رہی ہے۔ ڈاکٹر ایل اے انصاری، آپ پوچھ رہے ہیں کہ آر مسلمس ہو ڈو ناٹ مائگریٹیڈ ٹو پاکستان ان 1947 آر انکلوڈیڈ امنگ دی منافقینس؟ ناٹ ایٹ آل، بلکہ اس معاملے میں مولانا مودودی سے ایک بہت بڑی غلطی ہوئی تھی، جس پر مولانا ظفر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے گرفت کی تھی، اور صحیح گرفت کی تھی۔ مولانا نے ان آیات کے حوالے سے کہ جو لوگ ہجرت نہیں کرتے، اے مسلمان ہوں اب تمہارا ان سے کوئی تعلق نہیں، میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ بھی ایک نفاق سمجھا گیا تھا جو ہجرت نہیں کر رہا، تو ان آیات کے حوالے سے اپلائی کر دیا کہ اب مسلمان جو پاکستان میں، ان کے کوئی تعلقات، کوئی روابط، کوئی رشتہ داریاں بھارت کے مسلمانوں کے ساتھ نہیں ہو سکتی۔ بہت بڑی غلطی تھی ان کی۔ مولانا ظفر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے پھر تعاقب کیا اور بتایا کن حالات میں آپ کن احکام کو نافذ کر رہے ہیں۔ وہاں مدینے کے دروازے کھولے تھے اور ہجرت فرض تھی، یہاں آپ نے دروازے بند کیے ہوئے، آپ کسی کو داخل نہیں ہونے دیتے، اور آپ کہہ رہے ہیں یہ کہ جو ہجرت نہیں کرے گا تو اس سے کوئی تعلقات نہیں ہوں گے، تو حالات میں تو زمین و آسمان کا فرق ہے۔ تو بہرحال میں اس سے سمجھتا ہوں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، اور انسان جہاں بھی رہے اللہ کا بندہ بنے، اور اللہ کی طرف سے شہادت علی الناس کا فریضہ سر انجام دے، اور جہاں بھی ہو، چاہے کتنی ہی چھوٹی سی اقلیت میں ہو، دین کو قائم کرنے کی جد و جہد ضرور کرے، چاہے نتیجہ کوئی نہ نکلے۔ مے بی ہز میسج از فالنگ آن ڈیف ایئرز، نو ہارم، اٹس نو ہارم ٹو ہم۔ حضرت نوح علیہ السلام کی اگر 950 برس تک کی دعوت جو ہے وہ کوئی نتیجہ برپا نہیں کر سکی، تو کیا حضرت نوح ناکام ہو گئے؟ ناکام تو قوم ہو گئی۔ ہمیں اپنا فرض ادا کرنا ہے۔ میں چاہوں گا کہ ایک جماعت خالص اس کام کے لیے اب بمبئی کے مسلمانوں میں سے نکلے۔ ٹھیک ہے، قومی کام ہو رہے ہیں، تعلیمی کام ہو رہے ہیں، یہ سارے کام اچھے ہیں، کوئی برا کام نہیں ہے ان میں، بڑا عمدہ کام ہے، لیکن ایک وہ کام، بل تکم ان کو امت یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر، اور سب سے بڑا منکر غیر اللہ کا نظام، چاہے وہ پاکستان میں ہے اور چاہے وہ بھارت میں ہے۔ تو ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے جو اس مقصد کے لیے قائم ہو، جس کا ڈکلیئرڈ گول یہ ہو کہ ہم نے اس ملک میں دی سسٹم آف سوشل جسٹس ایز گیون بائی گاڈ تھرو ہز میسنجر محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اسے ہم نے نافذ کرنا۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو میں سمجھوں گا کہ میرا آنا یہاں کچھ نہ کچھ نتیجہ خیز رہا ہے، ورنہ ٹھیک ہے، ثواب تو آپ حضرات نے حاصل کر لیا، اور ثواب اللہ مجھے بھی کچھ عطا کر دے گا، لیکن پھر میری بات اس کا مطلب یہ ہے کہ دلوں تک نہیں پہنچی۔ سلیم شیخ صاحب کہتے ہیں، ہاؤ ڈو وی آئیڈینٹیفائی اے منافق ان ٹوڈیز سوسائٹی؟ ہم کسی کو منافق نہیں کہہ سکتے، کسی کے دل میں اتر کر نہیں دیکھ سکتے۔ وہاں بھی صرف حضور نے کہا، بعض لوگوں کو آپ نے، اور یہ بھی کب؟ غزوہ تبوک کے بعد، غزوہ تبوک سے پہلے کسی منافق کو کوئی سزا نہیں دی گئی، نفاق کے خلاف کوئی اقدام نہیں کیا گیا۔ یہ تو سورہ توبہ میں اور سورہ تحریم میں جب آیات آئی ہیں، یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم، اے نبی جہاد کیجئے کفار کے ساتھ بھی اور منافقین کے خلاف بھی، اور سختی کیجئے ان پر، آپ کی نرمی سے وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ پھر آپ نے سختی شروع کی ہے، پھر مدینے واپس آتے ہی جو انہوں نے ایک مسجد بنا لی تھی، مسجد زرار، جہاں وہ منافق جمع ہوتے تھے مشوروں کے لیے، اور جہاں ابو عامر راہب جو انتہائی دلی اور جانی دشمن تھا محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام کا، وہ آتا تھا اور آ کر وہاں ٹھہرتا تھا، اور منافقین ان سے رابطہ کرتے تھے اس سے، تو حضور نے جا کر اس مسجد کو جلا دیا۔ یہ قرآن مجید میں حکم تھا۔
تو اس کے بعد آپ نے یہ بھی کیا ہے کہ مسجد نبوی سے کہا فلاں ابن فلاں نکل جا ہماری مسجد، فلاں ابن فلاں نکل جا ہماری مسجد. حضور کو معلوم تھا کون منافق ہے، وحی کے ذریعے سے آپ کو. اور ویسے بھی بصیرت نبوی ہم بھی عام طور پر اندازہ کر لیتے ہیں کون کیا ہے، تو حضور کا معاملہ کیا ہے. گاہ میری نگاہ تیز چیر گئی دل وجود، لہذا حضور نے بعض لوگوں کا پردہ چاک کیا ہے. تو اس اعتبار سے آپ کے لیے جائز تھا، ہمارے لیے کسی کے لیے جائز نہیں ہے کسی کو منافق قرار دینا. اور بالعموم مسلمان بے عمل ہیں، بد عمل ہیں، دین سے دور ہیں، غافل ہیں، جاہل ہیں، لیکن منافق نہیں. نفاق کا امکان میں بتا چکا ہوں، ایسا ہی ہے کہ اگر جیسے میں نے ابھی عرض کیا ایسی ایک جماعت یہاں قائم ہو، پھر اس جماعت پر کوئی سختیوں کا دور آئے اور پھر پیچھے ہٹے، وہ منافق ہوں گے. فضل نبی صاحب یہ سوال کر رہے ہیں کہ when baby is born he is innocent and doesn't know his religion. We are all lucky enough to have Muslim parents and we followed Allah and his Rasul صلی اللہ علیہ وسلم's path. Why do we blame all those innocent who were born in to non-Muslim parents, and why to blame those parents who followed their grandparents? If Allah willed, he should have sent all those newborns in Muslim families. Please clarify. یہ بہت مشکل سوال ہے، اور ان سب کا آخری سوال یہ ہے کہ اللہ نے کائنات پیدا ہی کیوں کی؟ اس کا کوئی جواب نہیں، اس کی مشیت. صرف ایک حدیث ملتی ہے، اسے بھی محدثین جو ہے مستند تسلیم نہیں کرتے، اور وہ کیا ہے؟ اسے اکثر مفسرین نے لیا ہے اور صوفیہ اس کو بہت کثرت سے بیان کرتے. کنتو کنزل مخفیاً فاحببت ان اعرف فخلقت الخلق. میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، میرے اندر قوت تھی، خلاقی کی قوت تھی. اب کوئی مجھے پہچاننے والا نہیں، جاننے والا ہی نہیں، نہ میری قوت کا ظہور ہو رہا ہے کس شکل میں، تو میں نے خلق کو پیدا کیا تاکہ میری قوت کا، میری تخلیقی صلاحیت کا پوری طریقے سے ظہور ہو، میری رحمت کا ظہور ہو، ایسی مخلوق ہو جس پر میں رحمت فرماؤں، رحمت کروں. تو یہ ایک سبب کائنات کی تخلیق کا ہے. پھر اس دنیا میں ہمیں جو بھیجا، ہماری زندگی تو بہت طویل ہے، وہ میں ایک اپنے لیکچر میں بیان کر چکا ہوں. تخلیق اول ہماری ہوئی تھی عالم ارواح میں، یہ تخلیق ثانی ہے جو اس جسد کے ساتھ دنیا میں ہوئی ہے. بہرحال اس میں سے یہ حصہ جو کاٹ لیا گیا ہے دنیا کی زندگی کا، یہ ایک امتحانی وقفہ ہے. قلزم ہستی سے تو ابراہ مانند حباب، اس زیاں خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. قرآن یہ کہتا ہے تم اپنے شعور سے کام لو، ہم نے تمہارے اندر جو ہے، تمہارے دل کے اندر اپنی معرفت رکھی ہوئی ہے، اپنی محبت رکھی ہوئی ہے. تم کیوں ماحول سے اتنے متاثر ہو جاتے ہو کہ اسی کی پیروی کر رہے ہیں، اسلاف کی پیروی کر رہے ہیں؟ اپنی عقل سے کام لو اور سوچو اور صحیح راستہ اختیار کرو. اور ظاہر بات ہے کہ جو شخص اپنے عقل سے کام لے کر اپنے آبائی مذہب کو چھوڑ کر اسلام اختیار کرے گا، اس کا بہت اونچا مقام ہوگا، اللہ کے ہاں بہت بڑی قدر ہوگی اس کی. باقی بچوں کے بارے میں تو خود حدیث موجود ہے، کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یہودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ. ہر بچہ نسل آدم کا فطرت اسلام لے کر آتا ہے، یہ تو اس کے والدین ہیں جو اسے یہودی اور نصرانی اور مجوسی بنا لیتے ہیں. یہ انوائرمنٹل فیکٹر ہے جو اس پر کام کرتا ہے، لیکن اپنی بلوغت کو پہنچ کر، عقل کی پختگی کو پہنچ کر اسے سوچنا چاہیے، تنقیدی نگاہ ڈالنی چاہیے کہ مجھے اپنے والدین کی طرف سے کیا ملا، آیا صحیح ہے یا غلط ہے، اور کیا اس سے بہتر کوئی راستہ دنیا میں موجود ہے؟ ہے جستجو کے خوب سے ہے خوب تر کہاں؟ آپ اپنے دنیاوی کاموں میں بھی بہتر سے بہتر، بہتر سے بہتر، یہ تجارت نہیں اس سے کے علاوہ یہ تجارت کیجئے، یہ آپ نے جو ہے کوئی دکان کھولی ہوئی ہے یہ دکان بند کرو، اور دوائیوں کا کاروبار کرتے رہتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ دنیا کے اندر ہے جستجو کے خوب سے خوب تر کہاں؟ تو انسان مذہب اور دین کے بارے میں بھی کوشش کرے، سمجھے، جستجو کرے،
کہ کون سا دین اقرب الی الفطرت ہے، کون سا دین زیادہ سماجی انصاف فراہم کرتا ہے، اس دین کو اختیار کریں۔ سید عرفان صاحب ہیں، یہ کہتے ہیں ابھی آپ نے کہا کہ جھوٹ نفاق کی علامت ہے، پر اگر کوئی ایسا جھوٹ بولا جائے جس سے کسی کا کوئی نقصان نہ ہو بلکہ ٹوٹے ہوئے دل جڑ جائیں، کیونکہ اسلام میں بھی کسی کا دل توڑنا گناہ ہے، تو ایسے جھوٹ کے بارے میں آپ کا نظریہ کیا ہے؟ ایسا جھوٹ جائز ہے، اور جھوٹ ہر حال میں منافقت کی علامت نہیں ہے، لیکن نفاق کی پہلی علامت جھوٹ ہی ہے۔ ان دونوں چیزوں کو علیحدہ سمجھیے، جھوٹ لازماً نفاق نہیں ہے لیکن نفاق لازماً جھوٹ ہے۔ اور حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بات میری رہ گئی اس بیان میں، میرے سامنے کوئی نوٹس نہیں ہوتے ہیں، اس لیے بعض باتیں رہ جاتی ہیں، فائدہ ہوتا ہے سوال جواب سیشن کا کہ وہ باتیں واضح ہو جاتی ہیں۔ یہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ علماء نے تفریق کی ہے، ایک عقیدے کا نفاق ہے، ایک عمل کا نفاق ہے۔ تو عمل کے نفاق کے ضمن میں احادیث آتی ہے، آیت المنافق ثلاثن، متفق علیہ روایت ہے یہ بخاری اور مسلم دونوں کی، منافق کی تین علامتیں ہیں، اذا حدث کذب واذا وعد اخلف واذا تومن خانا، تین علامتیں کیا ہیں؟ جب بولے جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے خلاف ورزی کرے، جب امین بنایا جائے امانت رکھی جائے خیانت کرے، یہ تین علامتیں اگر ہیں۔ لیکن اس میں جو ہے اذا حدث، جب بھی بولے جھوٹ بولے، یہ نہیں ہے کہ ایسے ہی کبھی کسی نے جھوٹ بول دیا تو منافق کا آپ اس پر حکم لگا دیں۔ ایک اور حدیث میں آپ نے ایک چیز کا اضافہ کیا، اربعون من کن فیہ، اگر کسی شخص میں چار علامتیں ہیں تو وہ پکا منافق ہے۔ حدیث میں الفاظ آتے ہیں ولو ساما وصلا وزاما انہ مسلم، چاہے وہ نماز پڑھتا ہو، روزہ رکھتا ہو اور اپنے آپ کو مسلمان سمجھتا ہو، اگر یہ علامتیں ہیں تو کٹر وہ منافق، اور اگر ایک ہے تو 25% ہے وہ منافق ہے، جب تک کہ اسے ترک نہیں کرتا۔ تین باتیں وہی ہیں، جب بولے جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے خلاف ورزی کرے، جب امین بنایا جائے خیانت کرے، اور جب جھگڑے تو فوراً آپے سے باہر ہو جائے، گالم گلوچ اور لڑائی مارا ماری جسے یہاں کی اصطلاح میں آپ کہتے ہیں فوراً شروع ہو جائے، نہیں، آدمی میں تحمل ہونا چاہیے۔ تو یہ عملی نفاق کے لیے احادیث ہے۔ ایک سوال ہے کہ بمبئی کے متوسط طبقے کے خصوصاً جو لوگ رہتے ہیں وہ ایسے ہوتے ہیں جیسے 10x10 کے چھوٹے چھوٹے کمرے ہوتے ہیں جن میں جوائنٹ فیملیز ہوتی ہیں، جیسے چچا وغیرہ بھی ساتھ میں ہوتے ہیں، اور جس کی وجہ سے چچا زاد بھائی بھی ساتھ ہوتے ہیں، تو ایسے گھروں میں اپنے چچا زاد بھائیوں سے پردہ کرنے کا تصور ناممکن ہے، تو کیا کیا جائے؟ میں نے کل بھی عرض کیا تھا کہ ایسے حالات میں ایک تو نامحرموں سے رو در رو نہ ہوا جائے، کوئی اوٹ کپڑے کی رکھی جائے، کوئی گھونگٹ ٹائپ چیز رہے، براہ راست گفتگو نہ ہو، تو اس سے بھی پردے کے تقاضے پورے ہو جاتے ہیں۔ یہ تو ہندوؤں کے ہاں بھی بہت رواج تھا، اپنے خسر سے، اپنے دیور سے وہ گھونگٹ ڈالے رکھتی تھی، پردہ کرتی تھی۔ رو در رو ہونا، خام خواہ گفتگو کرنا، بہت ہی ضرورت سے اگر دیور نے کچھ پوچھا ہے تو اس کا جواب دے دینا بہت مختصر، اور اس میں بھی آواز میں لوچ نہ ہو، جیسے قرآن میں آیا ولا تخزعن بالقول، کہ نرمی پیدا نہ کرو اپنی آواز میں، جس سے کہ خام خواہ اگر کسی کے دل میں کوئی خرابی ہے تو اس کے دل میں کوئی آرزو پیدا ہو جائے، امید پیدا ہو جائے کہ ان کا کچھ رجحان میری طرف معلوم ہوتا ہے۔ تو ان ہدایات کے ساتھ یہ جو حالات ایسے ہوں مجبوراً، تو اس کے اندر پردے کی وہ ریسٹرکشنز نہیں ہوں گی جو ایسے گھروں میں جہاں آپ کو کشادگی حاصل ہے۔ اور بہتر یہ ہے کہ علیحدہ علیحدہ گھر ہو، چھوٹے سے چھوٹا گھر ہو لیکن علیحدہ گھر ہو۔ یہ جوائنٹ فیملی سسٹم سوائے اس کے کہ مجبوری ہو، یہ اسلام میں پسندیدہ نہیں ہے۔ جوائنٹ فیملی سسٹم میں ساس اور بہو کی چپکلش چلتی ہے، بھاوج اور نندوں کی چپکلش چلتی ہے، دو بھائی ہیں ان کی بیویاں ہیں ان کی آپس میں چپکلش چلے گی،
میرے والد صاحب ایک بات کہا کرتے تھے، گھر اور گور علیحدہ ہی اچھی ہے، جیسے قبر علیحدہ ہوتی ہے ایسے ہی گھر بھی علیحدہ ہی ہونا چاہیے۔ تو اس پہلو سے اسلام جو ہے جوائنٹ فیملی سسٹم کو پسند نہیں کرتا، مجبوری دوسری بات ہے۔ ڈاکٹر عبید اللہ، ہی از اے ڈینٹل سرجن، ہی سیز فرینڈشپ از ناٹ الاؤڈ ود منافقین، کین وی کیپ دی بزنس ریلیشن شپ وتھ منافقین؟ پہلی بات تو یہ ہوگی، آپ کو معلوم کیسے ہے کہ وہ منافق ہے؟ میں نے تو کہا کسی شخص کو آپ منافق قرار دے ہی نہیں سکتے۔ بے عمل مسلمان، بد عمل مسلمان، فاسق مسلمان، فاجر مسلمان، لیکن مسلمان ہے وہ، اس کے ساتھ آپ جو بھی حقوق ہیں ایک مسلمان کے مسلمان پر وہ قائم رہیں گے۔ ہم اگر ہندو سے کہتے ہیں کہ تم مورتی کی پوجا مت کرو، تو وہ ہم سے کہتے ہیں کہ آپ بھی تو کعبہ کے سامنے جھکتے ہو، اس بات کو تفصیل سے سمجھائیے۔ میں نے سمجھایا تھا اپنے دوسرے لیکچر میں، ہم کعبے کو سجدہ نہیں کرتے، کعبے کو صرف ایک ڈائریکشن مانتے ہیں، کعبے کو کوئی سجدہ نہیں۔ اور آپ کو غالب کا شعر بھی سنایا تھا، ہے پرے سرحد ادراک سے اپنا مسجود، جو ہمارا مسجود ہے جسے ہم سجدہ کر رہے ہیں، وہ تو ہمارے ادراک سے بھی بہت دور ہے، وراء الورا ثم وراء الورا ثم وراء الورا۔ قبلے کو اہل نظر قبلہ نما کہتے ہیں، یہ ایک ڈائریکشن ہے، اور اس کے لیے جیسا کہ میں نے بتایا کہ دو رکوع تو سالڈ آئے ہیں اسی پر، تو تحویل قبلہ پر، اور دو رکوع پہلے تمہید باندھ دی گئی، للہ المشرق والمغرب فاینما تولوا فثم وجہ اللہ، مشرق اور مغرب شمال اور جنوب سب اللہ کے، اللہ ہر طرف ہے، جدھر بھی رخ کرو اللہ کا رخ ہے۔ ہاں، ایک ہارمنی پیدا کرنے کے لیے، یونیفارمٹی پیدا کرنے کے لیے ایک ڈائریکشن دے دی گئی، اور وہ ڈائریکشن بھی پہلے دی گئی بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ لی، کوئی نمازیں ضائع تو نہیں ہو گئی۔ وہ ما کان اللہ لیضیع ایمانکم، اسی طرح اب حکم ہو گیا قبلے کی طرف، کعبے کی طرف، اس پہ کرو۔ لیکن کعبہ ہمارا مسجود نہیں ہے، اٹس اونلی اے ڈائریکشن۔ عبد الوارث اور شفیق احمد صاحب ہیں، آپ کہتے ہیں کہ آپ کی تقریریں ماشاءاللہ ایک دعوت فکر ہے، آپ کی تقریریں ہمارے لیے ایک مشعل راہ ہے، آپ کی باتیں ہمیں عمل اور عبادات کی طرف کھینچتی ہے، کل سے ہماری یہ بزم، ہمارا یہ میدان سنسان ہو جائے گا، کتنا ہی خوب ہو اگر آپ ہمارے لیے ایسے پروگرام بنائیں کہ متواتر ہر چھ مہینے میں یہ محفلیں، یہ انجمنیں مختلف جگہوں پر مختلف ریاستوں میں سجتی رہیں، تاکہ جو ابر یہاں سے اٹھا ہے ہمارے ہندوستان میں مسلسل کہیں نہ کہیں برستا رہے، تاکہ سلسلہ قائم و دائم رہے اور قوم کو استفادہ ہو۔ آپ کی رائے۔ بہت شکریہ آپ کا، اور میں آپ سے کہوں گا کہ آپ دعا کریں کہ میرے لیے بھی، اب میری عمر کا 73واں برس ہے، تو کب تک میں چلوں گا؟ ظاہر بات ہے کہ اب ویسے بھی بڑھاپا اور عوارض ہے، بلڈ پریشر ہے، ڈائبٹیز ہے، کمر میں کئی جگہ سے ڈسک جو ہے خراب ہے، زیادہ دیر کھڑا تو رہ ہی نہیں سکتا، اور زیادہ دیر بیٹھنے سے بھی اپر جو ہے بیک اس میں تکلیف ہو جاتی ہے، اور میرے گھٹنے جو ہیں وہ نقلی ہیں، اب مصنوعی ہیں دونوں گھٹنے، جس کی وجہ سے بیلنس نہیں رہتا ہے، آپ دیکھتے ہوں گے میرا ہاتھ کوئی پکڑ کر چلتا ہے، ذرا اونچی نیچی جگہ ہو تو گرنے کا اندیشہ ہوتا ہے۔ تو ان سب عوارض کے ساتھ ابھی تک اللہ نے توفیق دی ہوئی ہے، اور میری بڑی خواہش تھی ہندوستان آنے کی۔ ڈاکٹر ذاکر صاحب کا دعوت نامہ جب تقریباً ایک سال پہلے پہنچا تھا تو مجھے بہت خوشی ہوئی تھی، وہ تو اصل میں دیر ہوتی چلی گئی، وہاں جو ہمارا ہائی کمیشن ہے آپ کا بھارت کا اسلام آباد میں، اس نے 3-4 مہینے لے لیے، اور جب ملا وہ ویزا تو معلوم ہوا کہ وہ تو موسم بہت خراب ہو چکا ہے، یہاں شدید بارشوں کا موسم، یہاں کیسے ہو سکتے تھے اجتماعات، اور ہال کون سا ایسا ہے جس میں یہ سما سکیں گے لوگ۔ تو اس پہلو سے ان کی بات صحیح تھی، اگرچہ مجھے ذرا سا ناگوار گزرا تھا کہ اب میں آنے کو تیار ہوں تو کہہ رہے ہیں اب نہ آؤ۔ بہرحال وہ بات ان کی صحیح تھی، یہاں آ کر اندازہ ہو گیا ہے، شدید گرمی بھی نہیں ہے، شدید سردی بھی نہیں ہے، گرمی کچھ محسوس ہوتی ہے مجھے شام کے وقت تقریر کی وجہ سے بھی، بہرحال اللہ کو منظور ہوگا تو میں تو چاہوں گا، میں محسوس کرتا ہوں کہ ہندوستان میرا گھر ہے،
میری اصل مٹی ضلع مظفر نگر کی ہے، یو پی کی، اس کا ایک قصبہ حسین پور، وہاں میرے پردادا حافظ نور اللہ اس گاؤں یا بستی کے یا قصبے کے رئیس تھے. 1857 کی جنگ آزادی میں ان کی ساری جائیداد ضبط ہو گئی، تو انہوں نے نقل مکانی کی، دریائے جمنا کراس کیا اور ضلع حصار میں جا کر سرکاری ملازمت شروع کی. 90 برس ہم وہاں رہے ہیں. اس کے بعد 1947 میں ہمیں نکلنے پر مجبور کیا گیا ہے، در حقیقت اٹ واز فورسڈ ایویکویشن. تو ہم نے دریائے ستلج کراس کیا، پاکستان چلے گئے. تو ہمارے لیے تو وہ ہے ہر ملک ملک ماست کے ملک خدا ماست. مسلمان کا نظریہ تو آفاقی ہونا چاہیے. یہ وطن تو ہماری ایک جیسے نسل ہے، رنگ ہے اور ناک نقشہ ہے، یہ بھی صرف تعارف کے لیے ہے. اسی طریقے سے ملک جس میں ہم رہتے ہیں ایک تعارف ہے، باقی تو اصل اللہ کی زمین ہے ساری، اور اللہ کی زمین کے ہمیں آفاقی شہری بن جانا چاہیے. ایک سوال ہے کسی خاتون کا، وہ کہتی ہیں کہ مولانا یہ سوال ہم ہمارے لیے کر رہے ہیں اور سب عورتوں کے لیے بہت ضروری ہے. آپ کا بیان سننے کے بعد یہ سوال دل میں آ رہا ہے، ہم جب دین کی اللہ کی مجلس میں ہوتے ہیں تو ایک الگ کیفیت ہوتی ہے، اور جب شادی یا دوسری تقریب میں جاتے ہیں تو میک اپ کرنا، پردہ نہ کرنا، برقع اتار دینا، اچھے کپڑے پہن کر شادی میں گھومنا، کیا اس طرح ہمارے منافقین میں شامل ہو جانے کی علامت ہے؟ آپ کے ضعف ایمان کی علامت تو یہ یقیناً ہے. نفاق کا تو میں نے کہا کہ میں کسی پہ حکم نہیں لگاتا، لیکن ایمان کی کمزوری ہے. آپ کو ہر حال میں جو بھی اسلام کے احکام ہیں ان پر عمل کرنا چاہیے، اور ایسی مجلسوں میں جانے سے احتراز کرنا چاہیے جہاں مخلوط قسم کی میٹنگز ہوں اور عورتیں جو ہیں اپنے بناؤ سنگھار کے ساتھ وہاں آئی ہوں، اعلیٰ سے اعلیٰ کپڑے پہن کر اور بناؤ سنگھار کر کے، اور مردوں کے ساتھ ان کا خلا ملا. وہاں تو جانا نہیں چاہیے، آپ کو ختم نہیں جانا چاہیے. آپ کے ایمان کو اتنا مضبوط ہونا چاہیے کہ آپ رک جائیں اور کہتے ہیں ان سے ہمارا کوئی جھگڑا نہیں ہے آپ سے، لیکن ہم اس طرح کی مجلسوں میں شریک نہیں ہو سکتے. بس سفیان ایک طالب علم ہے. آئی ہیو آل دی 4 qualities آف اے منافق. آئی آلویز ٹرائی ٹو بیکم اے گڈ مسلم بٹ آئی آلویز فیل. ول مائی توبہ بی ایکسیپٹیڈ اینڈ واٹ شوڈ آئی ڈو ٹو بیکم اے گڈ مسلم اینڈ اسٹاپ ٹیلنگ لائز؟ دیکھیے نفاق کا ضد کیا ہے، اینٹونیم کیا ہے؟ ایمان. ایک ہے کفر کے مقابلے میں ایمان، ایک ہے نفاق کے مقابلے میں ایمان. دونوں حالتوں میں آپ کو اپنے ایمان کو اسٹرینتھن کرنا ہوگا، اور وہ قرآن مجید کے ذریعے سے ہے. جیسے جیسے ایمان اسٹرینتھن ہوگا اینڈ اٹ سنکس ڈیپر اینڈ ڈیپر ڈیپر اینڈ ڈیپر انٹو یور ہارٹ، اینڈ دین یو نو ایوری تھنگ پرٹیننگ ٹو نفاق ول ڈس اپیئر. عنایت کریم صاحب کہتے ہیں کہ اف وی نو دیٹ دی فالوئنگ پرسن از اے منافق تھرو دیئر ایکٹیویٹیز، دین واٹ ٹائپ آف پروٹیکشن شوڈ بی ٹیکن فرام دوز پرسنس آفٹر نوئنگ دیٹ دے آر منافق؟ شوڈ وی ٹاک وتھ دیم؟ اینڈ اف دے آر ان اوور ریلیٹیوز شوڈ وی اسٹاپ اوور ریلیشن شپ وتھ دیم؟ پلیز ایکسپلین. میرا ایک جواب بار بار آپ کے سامنے آ رہا ہے کہ آپ کسی کو منافق قرار نہیں دے سکتے. آپ کہیں گے بے عمل مسلمان، بد عمل مسلمان، فاسق مسلمان، فاجر مسلمان، اور اس کے سامنے آپ کو دعوت دینی ہے، تعلقات منقطع کرنے کا کیا مطلب ہے؟ البتہ یہ کہ ان کی غلط حرکتوں میں آپ شریک نہ ہو، غلط قسم کی محفلوں میں شریک نہ ہو، غلط قسم کی ایکٹیویٹیز میں شامل نہ ہو، لیکن ان سے تعلق منقطع کرنا صحیح نہیں ہے. پھر دعوت آپ کیسے دیں گے؟ دو طالب علم ہیں کاشف اور انس، انہوں نے اپنے تاثرات بیان کیے ہیں، میں ضروری سمجھتا ہوں کہ وہ آپ تمام کے سامنے رکھوں. اٹ ہیز بین اے گریٹ پریولیج فار یو ٹو بی ہیئر وتھ اس فار 10 days. وی ریئلی گراسپ مینی تھنگس فرام یو. ٹوڈے اٹ از ریئلی وی آر فیلنگ سیڈ دیٹ 10 days ہیو پاسڈ سو سون. ٹوڈے اٹ از دی لاسٹ ڈے، سو آئی ریکویسٹ یو ٹو پلیز گیو سم آف یور ایڈوائس
for today's young Muslim generation and give some of your opinion for best of best careers which would include both Deen and Dunya. For this, we really thank Dr. Israr Ahmed and Islamic Research Foundation for this grand event. May Allah give us hidayah to follow on Quran and Sunnah. Ameen. بہت شکریہ. ویسے اب کسی اور نصیحت کی کوئی ضرورت نہیں ہے. دس دن سے میں اپنے مشورے, اپنی گزارشات, اپنی نصیحتیں, اپنی وضاحتیں آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں جتنا بھی میرے لیے ممکن ہو سکا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو ان سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. شیخ شبنم ایک طالبہ ہیں, یہ کہتی ہیں کہ کیا ہمیں غیر مسلم لوگوں سے رابطہ رکھنا چاہیے؟ غیر مسلموں سے رابطہ رکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن آپ لڑکی ہیں, آپ کا رابطہ غیر مسلم خواتین سے یا لڑکیوں سے ہونا چاہیے, غیر مسلم مردوں سے نہیں. اسلام کے جو احکام ہیں سیگریگیشن آف سیکسز اینڈ ستر اینڈ حجاب, وہ آپ کو آبزرو کرنے چاہیے. پھر آپ غیر مسلموں کے ساتھ تعلقات رکھیں, ان کے ساتھ دوستی میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. جو اگر کوئی غیر مسلم ہاسٹائل نہیں ہے اسلام کے لیے اور اسلام کے خلاف وہ کوئی زور نہیں لگا رہا ہے, تو آپ ان سے دوستی بھی رکھ سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں. دو خواتین ہیں منیرہ اور عشرت, یہ کہتی ہیں کہ ایک مسلم بیک وقت مومن اور منافق ہو سکتا ہے؟ برائے مہربانی وضاحت کریں. ایک شخص بیک وقت لیگل مومن اور منافق ہو سکتا ہے. میں نے کہا نا, اسلام بھی لیگل ایمان ہے, قانونی ایمان, لہذا لیگلی ہی از اے مسلم, سو ان اے وے ہی از اے مومن آلسو, اینڈ ہی کین بی منافق, ریئلی ہی کین بی منافق. السلام علیکم, میں شعیب ہاشمی آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ نے یہ دینی علم بذات خود اپنی محنت و تحقیق سے تنہا حاصل کیا یا پھر اس کے لیے آپ نے کوئی خانقاہ یا مدرسوں کا سہارا لیا؟ برائے کرم اس طرح علم حاصل کرنے کا نسخہ بتائیں. میں بہرحال آپ سے صفائی کے ساتھ عرض کرتا ہوں کہ میں نے کسی مدرسے سے, کسی خانقاہ سے کوئی استفادہ نہیں کیا ہے. میں تو بلکہ یہ کہتا ہوں کہ مجھے تو زبردستی اللہ نے کھینچ لیا ہے اس کام کے لیے, قرآن نے مجھے پوزیس کر لیا. میں یہ نہیں کہتا کہ میں نے خود یہ کام اپنی آزاد مرضی سے شروع کیا ہے, مجھے قرآن نے پوزیس کیا ہے. اور پھر اس کا مطالعہ, اس کے لیے درس کی تیاری, اس کے لیے عربی لغت کی بحث, اس کے لیے تفاسیر کو دیکھنا, اردو کی تفاسیر بھی, عربی کی تفاسیر بھی, اس سے میرا علم جو ہے وہ بڑھتا چلا گیا. ایک حسن بیگ صاحب ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حذیفہ رضی اللہ عنہ کو منافقین کا نام بتا دیا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو اپنے نام کا شبہ کیوں ہوا؟ نعوذ باللہ, کبھی انہوں نے ایسا کوئی کام کیا تھا؟ میں نے تو آپ سے عرض کیا تھا نا, حدیث آپ کو سنا دی تھی, ما امنہ الا منافق وما خافہ الا مومن. نفاق کا اندیشہ اپنے بارے میں ہوتا ہے اسی کو جو مومن ہوتا ہے. دیکھیے وہ جو غالب کا شعر ہے, رہا کھٹکا نہ چوری کا دعا دیتا ہوں رہزن کو. آپ سفر پہ تھے, آپ کی گٹھڑی میں کچھ مال تھا, چور لے گیا, رہزن لے گیا. اب وہ کہتا ہے اب میں پاؤں پھیلا کر سوؤں گا, مجھے کس کا خوف ہے, کیا لے جائے گا, مجھ سے کچھ ہے ہی نہیں. تو جس کے پاس نفاق جو ہے, جس کے پاس ایمان ہے ہی نہیں, اسے کیا خدشہ؟ جس کے پاس ایمان کی پونجی ہے اسے خطرہ ہوگا کہ کہیں نفاق کی اس کو اندر کوئی جراثیم داخل تو نہیں ہو رہے. اور چونکہ اکثر منافقین میں نے کہا غیر شعوری ہوتے تھے, اس لیے اس طرح کا خیال پیدا ہو جانا یہ خود احتسابی سیلف سینسر اس کی ایک مثال ہے. ایک عرفان صاحب ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ قرآن کے علاوہ کسی اور کتاب سے تبلیغ کر سکتے ہیں یا نہیں؟ ہم دیکھتے ہیں کہ دوسری کتاب سے تبلیغ کرنے سے نفاق پیدا ہوتا ہے. اب مجھے اندازہ نہیں کہ دوسری کتاب سے مراد کیا ہے. ویسے تو یہ ہے کہ اگر علماء نے, مفسرین نے کوئی کتابیں لکھی ہیں
بعض صورتوں کی وضاحت کے لیے مولانا مناظر احسن گیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے سورہ کہف کے بارے میں پوری کتاب لکھی ہے، اور جیسے کہ مولانا ابوالکلام آزاد نے سورہ فاتحہ کی 250-250 صفحے میں تفسیر لکھی ہے۔ تو یہ کتابیں جو ہیں، یہ تفاسیر، یہ مضامین پڑھنے کو اگر دیں گے تو یہ بھی ایک ذریعہ ہے۔ نسیم احمد صاحب وہ کہتے ہیں کہ عبداللہ بن ابی بن سلول رئیس المنافقین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے ساتھیوں کو کہا کہ ان ذلیلوں کو مدینہ سے نکال دیں گے۔ منافقوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ بھی کیا، اور غزوہ احد میں رئیس المنافقین کے ساتھ 300 منافقین پیچھے ہٹ گئے، جنگ میں شریک نہ ہوئے، پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان منافقین کو سزا نہیں دی، آخر اس میں کیا مصلحت تھی؟ یہ بہت گہرا سوال ہے، اور اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ مدینہ کی سوسائٹی بیسیکلی ٹرائبل تھی، اور ٹرائبل سوسائٹیز میں یہ جو قبائلی عصبیتیں ہوتی ہیں وہ ختم ہوتے ہوتے بھی کچھ نہ کچھ رہ جاتی ہیں، اور دوسری طرف یہ کہ حضور کو مدینہ منورہ میں ایک اقتدار تو حاصل ہو گیا تھا، لیکن جسے آج کل کی ہم کہتے ہیں ریاست جو پورا کنٹرول کرتی ہے، وہ ریاست قائم ہوئی ہے فتح مکہ کے بعد، اس لیے کہ چاہے کوئی فارمل دارالخلافہ وہاں نہیں تھا لیکن عرب کا دارالخلافہ مانن انداز میں معنوی طور پر مکہ تھا۔ جب تک وہ فتح نہیں ہوا اسلامی ریاست نہیں، اسلامی حکومت تو قائم ہو گئی تھی، لہذا وہ ساری چیزیں وہاں پر انفورس ابھی نہیں کی جا سکتی تھی۔ اندیشہ تھا کہ کوئی قبائلی جو ہے عصبیت بھڑک نہ اٹھے، اوس اور خزرج کے لوگ ہیں، وہ اپنے کسی سردار کے بارے میں اگر کوئی ایکشن لیا جائے تو اس کے اوپر مشتعل ہو جائے، تو حضور کو بڑی ٹائٹ روپ پر چلنا پڑا ہے۔ یہ کوئی ایسا کام نہیں تھا کہ جو بس آپ کو ہر ایک نے جو ہے پوری طرح سے تہ دل سے قبول کر لیا تھا، وہاں منافق بھی تھے۔ عبداللہ ابن ابی ابن سلول جو ہے وہ تو پہلے دن سے منافق تھا، اس کو بادشاہ بنانے کا فیصلہ ہو چکا تھا، اس کا تاج تیار ہو چکا تھا سونے کا، تاج پوشی باقی تھی کہ حضور آ گئے صلی اللہ علیہ وسلم، تب اس کے دل میں تو بڑی جلن تھی پہلے دن سے۔ پھر وہ انتظار میں بھی رہا، غزوہ بدر تک ایمان نہیں لایا، غزوہ بدر میں جب دیکھا اس نے یہ تو اس قدر 313 نہتے جو ہے 1000 کی جو نفری تھی اس پر فاتح ہو گئے، 70 ان کے لوگ مارے گئے، مکے کے بڑے بڑے سردار سارے کھیت رہے میدان کے اندر، اور 70 ان کے قیدی آ گئے مسلمانوں کے ہاتھ، تب پھر اس نے اسلام قبول کیا، لیکن وہ منافقانہ تھا فرام دی ویری بگننگ، اور وہ جانتا تھا کہ میں منافق ہوں، اس کا نفاق جو ہے وہ غیر شعوری نہیں تھا۔ ایک اسٹوڈنٹ ہیں جنہوں نے سوال کیا ہے، وہ لوگ جو نماز کے لیے جاتے ہیں پھر انہیں کوئی کام یاد آ جاتا ہے، اس کے بعد ان میں کاہلی آ جاتی ہے، نماز پڑھنے کے لیے جانے کی بجائے کام کے لیے چلے جاتے ہیں، پھر وہ نماز نہیں پڑھتے اور لوگوں کو لگتا ہے کہ انہوں نے نماز پڑھ لی ہے، تو کیا وہ بھی منافق ہیں یا خارج اسلام ہیں؟ نہ منافق ہیں نہ خارج اسلام ہیں، ضعیف الایمان لوگ ہیں، انہیں اپنے ایمان کی فکر کرنی چاہیے، ایمان کو قوی اور پختہ کرنا چاہیے۔ خواتین و حضرات، جی چاہتا ہے کہ کل کے لیے پھر ایک اعلان کر دوں ڈاکٹر صاحب کے عنوان کے لیے، مگر یہ ذہن میں خیال آتا ہے کہ عقل کہتی ہے خیال سحر و شام رہے، دل یہ کہتا ہے کہ بے ہوشی انجام رہے۔ ڈاکٹر صاحب کی یہ صحبت اہلیان ممبئی کے لیے ہمیشہ یاد رہے گی، آپ کے آنے سے خاص طور سے یہ جو مجلسیں یہاں منعقد ہوئیں اور لوگوں کے ذہن اور آرا میں جو تبدیلی آئی ہے، اس کے لیے اللہ آپ کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے۔ سب سے پہلے میں اللہ بار تعالیٰ کا احسان مند ہوں اور شکر ادا کرتا ہوں بار تعالیٰ کا کہ اس نے ہم سب کو یہ موقع فراہم کیا کہ 10 دن تک ہم مسلسل ڈاکٹر صاحب کی صحبت میں رہ کر استفادہ حاصل کرتے۔ خواتین و حضرات، دن بدن آپ کی کثیر تعداد میں یہاں شرکت کرنا ہمارے اعتماد کے لیے بہت ہی
مفید اور قوی ثابت ہوا ہے، اور یقیناً ہم آگے بھی کوشاں رہیں گے کہ آپ کے اعتماد پر پورے پورے اتریں۔ اسلامک ریسرچ فاؤنڈیشن آئندہ بھی آپ کے لیے اس قسم کے اجتماعات کا انتظام کرتا رہے گا انشاءاللہ۔ اور آخر میں میں تمام وہ لوگ، خصوصاً ہمارے کانٹریکٹرز، ہمارے رضاکار جنہوں نے دن رات محنت کر کے اس پروگرام کو کامیاب بنانے میں پورا پورا تعاون ہمیں دیا، یہ سخت ناانصافی ہوگی کہ میں یہ بات آپ کو نہ بتا دوں کہ یہ پروگرام یہاں ہونا ممکن نہیں تھا، مگر یہ فیاض احمد صاحب کے عملی تعاون کا نتیجہ ہے کہ یہ میدان ہمیں ملا اور ہم یہاں 10 روز مسلسل پروگرام کرتے رہے۔ آپ گاہے بگاہے ہمیں مشورہ بھی دیتے رہے، اور اس پروگرام کے ترتیب میں بہت زیادہ آپ کا تعاون رہا ہے، اللہ آپ کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے۔ اس کے بعد میں اس تاریخی مجلس کے اختتام کا اعلان کرتا ہوں اس مسنون دعا کے ساتھ، سبحانک و بحمدک لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔